میرے عزیزو بھائیو دوستو لوگو، ہمارا اپنی مسجدوں کی سطح پر راستے میں کا مسئلہ جمع ہونا ہوتا ہے کش کے نام پر، اور راستے میں ایک مرتبہ سواری اجتماع کے نام سے شہر کی ساری مسجدات کے راستے ہیں مسجد پر آتی ہیں. آج بھی ہم اسے نسبت سے جمع ہوئے، بلکہ ہر جمعرات کو ہمارے شہروں میں اس طرح کا پروگرام ہوتا ہے جس کا ماشاء اللہ ہماری ساری مجموعات جماتے ہیں اور ہمارا عمومی مجموعے اس میں شرکت کر لیتا ہے. ہم نے کبھی یہ غور کیا، یہ سوچا کہ ہفتے میں اس کا کیوں اہتمام کروایا جاتا ہے، ہفتے میں پروگرام ہوتا ہے، یہ پروگرام اہتمام کے ساتھ ہو رہا ہے، تو ہم نے کبھی غور فکر کیا کہ ہمیں ہر ہفتے کیوں بلایا جاتا ہے. یہ جیسے اور بہت سارے پروگرام ہوتے ہیں، یہ کوئی رسمی پروگرام نہیں ہے، بلکہ ہر ہفتے ایمان والوں کو اور خصوصاً مزیدار جماعت کے ساتھیوں کو ہفتہ والی اجتماع کے عنوان پر بلا کر ایک بہت اہم مقصد کے لیے، بہت بڑی ضرورت کے لیے یاد کیا جاتا ہے اور انہیں جمع کیا جاتا ہے. پھر مشورے سے جس جس میں بات آتی ہے وہ جب یہاں بات کرتے ہیں، تو ہم شریک ہونے والے بھی، بات کرنے والے بھی ان چیزوں کو دھیان میں لیں کہ ہمارا آنا کیوں ہوا ہے. ہفتے میں ایک مرتبہ ہمیں اس سے متعلق کاموں کی ذمہ داروں کی یاد دہانی کے لیے بلایا جاتا ہے. ہم نے کہا رہا کہ ہفتے میں ذمہ داریوں کا خاص پیدا ہوا ہے اور ان ذمہ داریوں کو پورا کرنے پر ہی اللہ کی طرف سے ایک ایمان والے کی مدد اور نصرت کے وعدے ہیں، وہ پورے ہوں گے تبھی اس کی مدد کی جائے گی. اور خدا نہ کرے اگر اس نے اپنے سے متعلق جو کام ہیں، جو ذمہ داریاں ہیں، اس سے جانے نہیں جانے غلط کر کے یہ سمجھ کر خاندان بن رہا ہے یا اس کو سمجھنے کی اس نے کوشش ہی نہیں کی، یا تو جان کر کیا بن رہا ہے یا نادان ہی ہوا ہے، تو اس کا یہ عمر قبول نہیں کیا جائے گا. ایمان والے کی زندگی میں اور غیر ایمان والے کی زندگی میں فرق ہے. غیر ایمان والے کی زندگی کو اللہ پاک نے دنیا میں جنت بنایا ہے، وہ جیسے چاہیں ایسا کریں، انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں، لیکن ایمان والے کو اللہ پاک نے ذمہ میں کر دیا ہے. اور اللہ پاک نے نبی علیہ السلام کے ذریعے سے بات سمجھائی، اور قرآن میں بھی اللہ نے بات فرمائی کہ جو ایمان والا اس کے مطابق جو کام کچھ مٹایا ہے اس کو پورا کرے گا تو ہی اس کی مدد کی جائے گی، اور خدا نہ کرے اگر اس کو اس سے غفلت ہوئی تو، اگر اس سے غفلت ہوئی تو وہ اللہ کی مدد اور اللہ کے نصرت سے محروم ہو جاتا ہے. اور اس کے اثرات یہ ہوتے ہیں کہ جب تک وہ جیتا ہے اس کا جینا، چین کا جینا ختم ہو جاتا ہے. جب وہ جیتا ہے تو اس کا چین کا جینا ختم ہو جاتا ہے، اور دوسرا جب وہ مرتا ہے تو مرنا پورا ہو جاتا ہے. اور اس کے بالمقابل اگر ہم سے متعلق جو ذمہ داریاں ہیں وہ سمجھ لے گئی تو اللہ پر جینے میں خیر برکت ڈال دیتے ہیں، اور جب مرنا ہوتا ہے تو اللہ مرنے کو اچھا کر دیتے ہیں. دنیا میں جینے میں خیر اللہ ڈالے کو آتی ہے. اللہ پر آنا فرماتے ہیں کہ جس اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے دنیا کے سارے چیزوں کے لگن بھی اسی کے ہاتھ میں ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ الخلق والامر، کہ لوگوں کو یہ بات سنا دو کہ جس اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے اسی اللہ کے ہاتھ میں تمہارے سارے کاموں کی لگام بھی ہے. ہم غور کریں کہ دنیا میں 50 لوگ ہمیں اور آپ کو ایسے ملیں گے کہ بہت ساری چیزیں چاہتے ہیں، اور چاہنے کے بعد اس کی تدبیریں بھی اختیار کرتے ہیں،
لكن صار يصير في بعض ما يقول في جميع الناس يصير وجع تاني. اگر انسان کی تغییر کے ساتھ نتیجے کو اللہ نے جوڑ دیا ہوتا کہ صرف اور صرف تیرے حق میں جو چاہے اسے کر لے، یہ دنیا میں وہ ہوتا جو انسان چاہتے ہیں، اور دنیا میں بغیر تو مثالیں ہمیں آپ کو ایسے ملے گی، ایگزامپل ایسے ملیں گے کہ دنیا میں کوئی اس کو نہیں چاہتا پھر بھی وہ چیز ہو رہی ہے، کوئی چاہتا نہیں ہے پھر بھی وہ چیز ہو رہی ہے. اچھا چلو بتاؤ دنیا میں کیسے کہ اولاد نافرمان ہو جائے، کوئی چاہتا ہے؟ ارے بولو بھائی کوئی چاہتا ہے؟ کوئی نہیں چاہتا. اچھا جس کی بھی اولاد ہوتی ہے وہ کیا تدبیر اختیار کرتا ہے کہ وہ اولاد فرما بردار کرنا ہے اس کی تدبیر کرتا ہے یا نافرمان میں اس کے کرنا ہے؟ جی بولو. عورت امید سے ہوتی ہے، وہاں سے دعا کی درخواست کرتا ہے کہ انسان گھر والی امید سے ہے دعا فرما ہے، بولو ہوتا ہے نہیں ہوتا. پھر بچے کی ولادت کے بعد آدمی کیا کرتا ہے کہ کوئی سمجھدار کے ساتھ جا کر کے کہتا ہے کہ ہماری تحلیل کا تو بچہ پیدا ہوا ہے تاکہ اس کے حلق میں پہلی جو چیز جائے وہ اچھی سے اچھی جائے، اس کے کان میں اذان کہلواتا ہے، اقامت کہلواتا ہے، اور نام رکھنے کا موقع ہوتا ہے تو پوچھتا ہے کہ کوئی نام دے دو ہمیں اچھا تھا، مدرسے میں بھیجنے کا موقع آتا ہے بچے مولوی صاحب کے پاس بھیجتے ہیں، اسکول بھیجنے کا موقع ہے ایسے اسکول میں بھیجتے ہیں. آپ مجھے بتاؤ یہ ساری تصویریں اس کو اچھا بنانے میں اچھا بنانے کے لیے ہے یا اس کو آوارہ بنانے کے لیے؟ ذرا زور سے بولو ساری تصویریں. اچھا کوئی ماں باپ ہے جس نے دعا کی ہو کہ اللہ میرے بچے کو آوارہ بنا دے؟ جی ہے. تو یہ ساری تصویریں کیسی ہیں؟ اچھی. اچھا دوسری بات میں آپ سے پوچھتا ہوں، کبھی بتاؤ کہ معاشرے میں زیادہ بچے ماں باپ کے فرما بردار ہے یا زیادہ نافرمان ہے؟ ذرا زور سے بولو. جی زیادہ پرسنٹ میں فرما بردار ہے یا زیادہ پرسنٹ میں نافرمان ہے؟ اچھا اس نے تدبیر کون سی اختیار کی، فرما بردار بنانے کی یا نافرمان بنانے کی؟ اس کی تو تدبیر اس نے اختیار کی کہ بچے معاشرے میں زیادہ فرما بردار ہونے چاہیے تھے یا نافرمان ہونے چاہیے؟ ارے زیادہ بولتے بولو فرما بردار. یہ ساری تدبیر اختیار کرنے کے بعد تدبیر وہی ہے جو ہم جو سامنے میں چاہا کئی چیز سمجھا رہی ہے کہ تمہارے جو تمہارے بچوں کی لگام تمہارے ہاتھ میں. اچھا بھائی بتاؤ دنیا میں زیادہ لوگ مالدار ہیں یا زیادہ لوگ مقروض ہیں؟ ذرا لوگوں سے بولو. زیادہ پرسنٹ میں لوگ بیلے میں ہیں یا زیادہ پرسنٹ میں لوگ بیلنس والے ہیں؟ جی دیوے میں. اچھا یہ بتاؤ دیوے میں آ جائے اس کی دعا کتنا ہونے کے لیے؟ جی دیوا بڑھ جاتا ہے دیوے میں آ جائے اس کی دعا کتنے لوگ کرتے ہیں؟ اچھا دوسری بات کہ جتنے لوگ دیوے میں آ گئے وہ دھندا بند کر کے آ گئے یا چاروں دھندے میں دیوے میں آ گئے؟ جی چاروں. اچھا یہ بتاؤ کہ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے دھندا دیوا دار بننے کے لیے کیا؟ جی اچھا دھندا مالدار بننے کے لیے کیا جاتا ہے یا دیوا دار بننے کے لیے؟ تو اچھا جتنے لوگ دیوے میں آئے ہیں وہ چارو دھندا کر کے آئے یا بند کر کے آئے؟ جی چارو. اچھا یہ بتاؤ جب تو دیوے میں آ گئے جب روزانہ صبح ہوتی ہے تو اس کی فکر کیا ہوتی ہے، دیوا کم ہو جائے اس کی یا دیوا بڑھ جائے اس کی؟ اچھا اس فکر میں وہ اکیلا ہوتا ہے کہ اس کے گھر کے جتنے ممبر ہیں وہ سارے ہوتے ہیں؟ جی گھر میں دس ممبر ہے، پانچ بیٹے پانچ بیٹیاں والدہ وہ سب سب کی اجتماعی فکر کیا ہوتی ہے، گھر کا قرضہ اتر جا رہا ہے یا گھر کا قرضہ بڑھ جا رہا ہے اس کی ہوتی ہے؟ اتر جا رہا ہے. اچھا گھر کے جتنے ممبر ہیں وہ سب اجتماعی طور پر قرضہ اتارنے کی محنت میں لگتے ہیں یا قرضہ بڑھانے کی محنت میں لگتے ہیں؟ اتارنے. اچھا اس لیے سب کے بعد روز معاشرے میں لوگوں کا قرضہ بڑھ جاتا ہے یا کم ہو جاتا ہے؟ جی وہاں پر بدل کر کے ٹانڈیے کیوں نہیں ملتے ہیں؟ انسانوں کو اللہ سمجھا رہے ہیں کہ تمہارے کاموں کی لگام تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے. اللہ قرآن فرماتے ہیں لوگ کان کھول کر سن رہے ہیں کہ جس اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے تمہارے کاموں کی لگام بھی اسی اللہ کے ہاتھ میں ہے. نبیوں نے انسانوں کی عبادت سمجھائی ہے، نبیوں نے انسانوں کی عبادت سمجھائی ہے. اگر کوئی آدمی یہ چاہتا ہے کہ اسے زندگی خوشگوار کرے تو وہ اللہ کی بنائی ہوئی دنیا میں اللہ کی طرف سے دی ہوئی ذمہ داریوں کو پورا کرتے ہوئے زندگی گزارے. اگر یہ بات ہو گئی تو یہ جہان اللہ نے بنایا ہے، یہ جہان کس نے بنایا ہے؟
اللہ نے کسی کے لیے چیزیں اللہ نے ذہن بنائی ہے ان میں ہم ایک ہیں اور ہم کو بہت کمزور بنایا. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں انسان بہت کمزور ہے. خلق الانسان ضعیفا, ایک آٹا پیدا کر دیا تو ہم چل نہیں سکتے. آنکھیں میں ایک دل کا چلے جائے, ایک دل کا آنکھوں میں لے جائے تو ہمارا چین ختم ہو جائے, ایک تھوڑی سن سے ہم ہو جائے تو ہمارا چین ختم ہو جائے. بولو صحیح کہہ رہا ہوں بولا. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں انسان کو ہم نے بہت کمزور بنایا ہے. تو اللہ پاک نے اتنا بڑا ذہن بنایا اور کئی ساری چیزیں بنائی اس میں ہم کو بھی بنایا. اللہ پاک کئی سارے جہان میں اور انسانوں کے لیے علاوہ اور کسی کے لیے دوا خانے ہیں؟ یہ تو ہمارے شہر میں رہنے والے جانوروں کے دوا خانے ہیں. جنگل کے جانوروں کے کون سے دوا خانے ہیں؟ آسمان پر اڑنے والے پرندوں کے کون سے دوا خانے ہیں؟ پر جو ہمارے اندر بیٹھ جائے اس کے دوا خانے ہیں. جو بھینسے ہمارے کھیلے پر آ جا رہے ہیں, جو گائے ہمارے کھیلے پر آ جا رہے ہیں, جو بکریاں مرغیاں ہمارے کھیلے پر آ جا رہے ہیں ان کے دوا خانے ہیں. ورنہ جو آزاد دنیا کے مالک ہیں ان کے دوا خانے اپنا دیکھیں. یہ سارے سارے مسائل ہمارے ہی ہیں. کہ جس طرح اللہ پاک ان ساری مخلوق کو اپنے قدرت سے چلا رہا ہے اور ان کے مسائل حل کر رہا ہے, ایسے اللہ پاک اس انسانوں کو اللہ ہی نے پیدا کیا, اس کے مسائل بھی انہیں پیدا کیے, اس کے مسائل کا حل بھی اسی کے پاس ہے. لیکن اس کے مسائل کے حل, اس کو ایک تو اس کے مسائل پیدا نہ ہو, اور اگر پیدا ہو جائے تو اس کے حل. اللہ اللہ کے علیہ السلام نے یہ انسانوں کو یہ بات سمجھائی ہے اپنی محنت کے راستے سے. تو اس میں پہلی بات کیا سمجھائی؟ پہلی بات ہر انسان میں یہ بات سمجھائی کہ ان شکلوں میں رہ کر وہ سب سے پہلے اپنے اوپر یہ محنت کرے کہ اپنے جیون میں اپنے پیدا کرنے والے کا بندہ بنے, اس کو ناراض نہ کرے. آج دھرتی پر سب سے زیادہ آپ سروے کرو گے تو اچھا مجھے بتاؤ, اللہ کو راضی کرنے والے لوگ کام کرتے ہیں یا ناراض کرنے والے کام کرتے ہیں؟ ناراض کرنے والے. اتنے ناراض کرنے والے کام دھرتی پر ہوتے ہیں, اتنے ناراض کرنے والے کام. اگر اللہ رحمان اور رحیم نہ ہوتا تو سب کی جھاڑو کر پڑ جاتے, جھاڑو سب پر جھاڑو کر دی جاتی. ہر آدمی اپنا سوچے کہ میرا دل دماغ میرے صبح سے لے کر شام تک میرا اپنا استعمال میں اللہ کو راضی کرنے میں کتنا کرتا ہوں اور اللہ کو ناراض کرنے میں کتنی چیزیں کرتا ہوں. اگر جتنا میں اللہ کو ناراض کرتا ہوں اور میں اپنے جسم کو اللہ کو ناراض کرنے والی چیزوں میں استعمال کرتا ہوں, میری بیوی میرے خلاف اگر اتنا کرے اور میرے بچے میرے خلاف اتنا کرے, کیا میں برداشت کر لوں گا؟ میرا نوکر اتنا کر دے کیا میں اس کو برداشت کر لوں گا؟ یہ تو اللہ کا اللہ نے اپنے عرش پر دکھوایا ہے کہ میری رحمت میرے غصے پر غالب ہے. اللہ کے 99 نام ہیں, 99 نام, اور اللہ کے 98 ناموں میں اللہ نے رحمت چھلکائی ہے. 98 نام, ایک نام ایسا ہے جس میں تھوڑا سا غصہ چھلکتا ہے, تو اس کی صفت رحمت نے اس دنیا کو اس طرح سے چھوڑ رکھا ہے. اگر بولا اگر یہ چیز نہ ہوتی تو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ اگر پکڑنے پر آ جائیں تو کوئی باقی نہ بچے. اور یہ تھوڑا سا جو ہم آپ کو پکڑتے ہیں تھوڑے سے حالات خراب کرتے ہیں, وہ بھی اس لیے کرتے ہیں تاکہ تمہارے اندر رجوع ہو جائے. لال لہم یرجعون, تم ہمارے طرف رجوع کر لو. تھوڑے سے حالات خراب ہوتے تو اپنی آنکھیں پڑھنے لگتا ہے, مسجد کی پہلی طرف میں آ جاتے ہیں, روزے سے روزے سے پڑھنے لگتا ہے. ہاں, لیکن یہ نہیں سوچتا کہ حالات کیوں خراب ہوئے ہیں. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں ہم کسی پر ظلم نہیں کرتے ہیں. وما ربك بظلام للعبيد, اللہ فرماتے ہیں کسی پر کوئی ظلم نہیں کرتا, میں نے کوئی ظلم کیوں نہیں پیدا کیا ہے. اللہ اپنے اللہ کہہ رہے ہیں میں نے اپنی ذات پر ظلم کو حرام کر دیا ہے, تو پھر یہ سنجو کیوں خراب ہوتے ہیں؟ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں لوگوں سے کہو کہ تمہاری حرکتوں کے نتیجے میں ہو رہا ہے. ظاہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدیکم, ایک جگہ فرمایا کہ ماں اپنا بخم میں مصیبت سبھی ماں کا سبق ہے. اگر تمہارے کوئی حالات سنجوگ خراب ہوتے ہیں انفرادی طور پر یا اجتماعی طور پر, تو یہ یقین مانو کہ تمہارے ہاتھوں کے کرتوت ہیں. اللہ کو کسی سے کیا دشمنی, اللہ کو کسی سے کیا دشمنی, اللہ کو کسی سے کوئی دشمنی. لیکن اگر کسی کے کوئی سنجوگ خراب ہو رہے ہیں وہ یقین مانے کہ اس کے کوئی ہاتھوں کو اس کے ہاتھوں سے کوئی چیز وجود میں آئیں گے جس سے اللہ ناراض ہو رہے ہیں. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ جو اچھے جیون پر ہوتے ہیں ان کو تو ہم خوشگوار زندگی دیتے ہیں. خوشگوار زندگی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کو اللہ مالدار کر دیتے ہیں. خوشگوار زندگی کا یہ نہیں ہے کہ اس کے بڑے کاروبار کر دیتے ہیں. اللہ پاک اس کی ضروریات کا انتظام کر دیتے ہیں, اللہ پاک اس کے جیون کو آسان کر دیتے ہیں. جیسے صحابہ کہ ظاہر وہ شکل نہیں ہے جو شکل دنیا کے اور لوگوں کے پاس ہے,
लेकिन जीवन में सुकून है, औलादों से उनको सुकून है, बीवियों से उनको सुकून है, जीने में इनको सुकून है। दूसरे जगह अल्लाह कुरान में फरमाते हैं जिनसे हम नाराज हो जाते हैं उनके लिए हम क्या करते हैं, तो उनके जीवन को अजीर्ण कर देते हैं, उनके जीवन को हम खराब कर देते हैं, उनके जीवन का चैन लूट देते हैं। जीवन का चैन मना दिग्री रूमी शतुन बनकर ऐसे इंसानों के जीवन का हम चैन खत्म करते हैं। अच्छा चैन किस रास्ते से अल्लाह खत्म करते हैं, अल्लाह जीवन का चैन खत्म करते हैं तो उसके लिए कोई खास पद्धति भी बताई इस रास्ते से। हाँ अल्लाह कुरान में फरमाते हैं हमारे बहुत लश्कर हैं, लिल्लाहि जुनूदुन, हमारे बहुत लश्कर हैं। अल्लाह अपने लश्कर में से जितने लश्कर को उस पर मुसल्लत कर देते हैं। हाँ जैसे जमीन अल्लाह का लश्कर, जमीन हिले तो सब निजाम दरहम दरहम हो जाए, आसमान अल्लाह का लश्कर है, हवा अल्लाह का लश्कर, आग अल्लाह के लश्कर, जैसे ये सारे के सारे लश्कर, ऐसे छोटी छोटी मखलूक भी लश्कर, अल्लाह का लश्कर, जुए अल्लाह का लश्कर, जुए बनी इसराइल पर अल्लाह ने जुओं का अल्लाह भेजा, खटमल का अल्लाह भेजा, खटमल अल्लाह पाक खटमल का अल्लाह भेज दें, जुओं का अल्लाह भेज दें, मच्छरों का अल्लाह भेज दें, जैसे ये सारी चीजें अल्लाह के लश्कर, मेरी बीवी भी अल्लाह का लश्कर, मेरी बीवी भी जब तक वो मेरा साथ तैयार हो जाएगा तो सैठ, और जब मेरा इंसान घूट गए तो मेरा साथ घूट जाएगा। हाँ जाओ क्वार्टर में जाकर देखो, मैंने वकील साहब से पूछा हम सब वकील साहब फिर क्या कैसे चल रहे हैं, मियां बीवी के और मीरा के, मियां बीवी के और, अच्छा मीरा पार्कों में होती है कि अपनों में होती है, अरे बोलो तो खरे, तब भाई भाई हो गया, भाई भाई हो गया, अपना पराया हो गया, दुश्मनियां डाल दी गई, दिल फट गए, क्या क्या पढ़ाई अपने पढ़ाए हो गए, जिस बीवी को अम्मी 50 रिश्तों के बाद ये छोकरा ये छोकरी नहीं अपने ये ना ना ये नहीं ये, अरे भाई ये नहीं ये, यूं छान कर लाए थे, अब वो लड़की ने गला बांट दिया है, जीवन मुश्किल कर दिया, लड़की का जीवन लड़के ने मुश्किल कर दिया है, तो क्या हुआ जिंदगी तंग हो गई, जिस बीवी को क्यों लिखा था शादी आबादी खाना आबादी उसने बर्बाद कर दिया, या तो लड़का उसके जरिया बन रहा है या लड़की जरिया बन रही है, तो ये क्या हुआ ना बीवी अल्लाह का लश्कर, हमारी औलाद अल्लाह का लश्कर, औलाद को जब तक अल्लाह माफिक रखे वो मावी बन जाती है, और जब अल्लाह पाक उसको अजाब बना दे तो वो दर्द सर बन जाती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन वलदिन यकून अलैया वबालन, अल्लाह ऐसे औलाद से पनाह मांगता हूं जो मेरे लिए वबाल जान बन जाए, कि वो अल्लाह का लश्कर है। नबियों ने इंसानों को ये बातें समझाई है कि ये कोई कितना कहानी नहीं है, ये दुनिया में अल्लाह पाक ने हर एक को परखने के लिए पैदा किया है, लियब्लुवकुम खलकल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, हम सबको इस दुनिया में परखेंगे, अल्लाह हर एक को परख रहा है, अल्लाह हर एक को देख रहा है, ये तो दुनिया में जीवन में, अगर परख में अच्छे उतर रहे तो अच्छे उतरने के जमाने में कई दुनिया ही उनके लिए जन्नत अल्लाह बना देंगे, ये बीवी सुकून का जरिया बनी हुई है, बच्चे रहमत का जरिया बने हुए हैं, जरिया माश कैसा भी है सुकून से जिंदगी जी जा रही है, सारा की जिंदगी में आप देखें कि उसमें हर किस्म के लोग हैं, तो उसमें मजदूर हजरत अली मजदूर हैं, उसमें मुलाजिम साहब आए मुलाजिमत कर रहे हैं, उसमें ताजिर साहब आए, और फिर अल्लाह पाक ने उनको मुल्क दिया तो वही मुजाना बने, तो मुख्तलिफ शोबों में मशहूर हैं, लेकिन अल्लाह ने खुशगवार कर लेकिन जिन चीजों के वो मालिक नहीं थे और जो लोग मालिक थे उनसे समेट समेट कर उन सब चीजों का इनको मालिक बनाया। हमारे मिंदुल अजीज रहमतुल्लाह के जमाने में इस्लाम की हुकूमत तीन बर्र आजमों पर थी, तीन बर्र आजमों पर, बर्र आजम को जानते हो, तीन खंड पर, कितने खंड पर, तीन खंड, एक खंड कितना होता है, एक खंड में कितने देश होते हैं, हम कौन से खंड में हैं, उसमें कितने देश हैं, भाई हम तो अनपढ़ बच्चे के लोग हैं, हम तो पढ़े लिखे नगर के लोग, एक खंड में कितने देश होते हैं, एशिया खंड में कितने देश हैं, एक, अच्छा कोई खंड का देश है जिसे को याद है कि फला खंड में इतने देश हैं, जी ऐसे खंड में 50-50 देश हैं, अफ्रीका का बदलाव देखो बहुत बड़ा खंड है, 50 से ऊपर उसमें एक खंड में, और हिंदुस्तान में बड़े बड़े देश हैं, ऐसे तीन खंड पर इस्लामी हुकूमत,
کسے زمانے میں؟ حضرت عمر بن عبد العزیز کے زمانے میں. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں زمین ہماری ہے، ہم اس کا وارث ایمان والوں کو بنیں گے. کون سے ایمان والے؟ کہ جس کو اس میں رہنا آ جائے، کہ یہ سب زمین ملنے کے بعد ان کے ٹون نہ بدلے، لہجے نہ بدلے، رہنی کرم نہ بدلے، وانی نہ بدلے. کہ عمر بن عبد العزیز تین بڑے عالموں کا بادشاہ ہے. ایک آدمی ملنے کے لیے آیا ایک ملک کا، کہ جب مدینے کے لوگوں سے پوچھنے لگا کہ آپ کے وزیر اعظم سے ملنا ہے، وزیر اعظم کیا ملیں گے؟ تو انہوں نے کہا بابا جگہ چلے جاؤ، وہاں وہ گھر ہے، وہ وہاں مل جائیں گے. تو وہاں گئے تو دیکھا کہ ایک عورت گاڑا کھٹی دے رہی ہے اور ایک بڑے ہی لنگی بندھے ہوئے ہیں اور اپنے گھر کا تقریب کر رہے ہیں. تو اس نے وہاں دیکھا واپس آ گیا اور کہنے لگا کہ جی میں تو وہاں جا کر آیا لیکن وہاں کو مجھے ملا نہیں. تو کہا کیا دیکھا؟ تو وہاں تو یہ ہو رہا ہے تو وہی تو ہم نے وزیر اعظم میں وہی ہمارے ایک اور آدمی کہتا دو سو دو سو درہم کا جوڑا پہننے والا ہے کہ اپنا لیول بدلا ہے. اللہ کے نبی اسلام کی محنت دی بات سے ایسے آدمی تیار ہوئے کہ دنیا ان کے لیے مچھر کے پر کے برابر تھی، کہ کون نہیں بدلا. ہمارا شوہر تو راستے پر جاتا تھا، تھوڑے دنوں کے بعد یوں چلتا تھا یوں. اس کو پوچھیں گے کیا ہو گیا اس بیچارے کو، کیوں ہاتھ چوڑے ہو گئے؟ تو اس شہر سے دن جاتا ہے، کتنے دن سے دن جاتا ہے شہر؟ ابھی تو باڈی بلڈر بنتے بنے گا، اس میں تو چھ دن کے دن اس کے ہاتھ بینڈ کر دیے. ہاں بائک پر بیٹھا تو ٹیڑھا بیٹھ گیا، کیوں کیا ہو گیا بھائی؟ یہ تو بہت اچھا تھا کہ تھوڑے دنوں سے بائک پر بیٹھ گیا، سائیکل والا جب پر آ گیا تو اس کو تو بائک بھی ہزم نہیں ہوگی. بائک بائک بھی ہزم ہو رہی ہے، اس کو چھ دن کی زی معلوم نہیں ہوگی. ہاں اللہ نے سب چاہنے کے لیے دو مسئلے کھڑے کر دے گا، بال اچھے دے دیجیے دو مسئلے کھڑے کر دے گا، اس کو سب چاہنے ہزم نہیں ہوگی، اچھے بال ہزم نہیں ہوتے. اللہ نے اس کو راجپاٹ دیں گے، ارے اللہ نے اس کو راجپاٹ دیں گے. سجا بھائی اس سے کون بدل جاتا ہے؟ مادہ ہو گیا مقدر سے، دوسرا بھائی مقدر سے غریب رہ گیا. تو ہر آدمی کو اس لیے اپنے غریب بھائی سے کیسا برتاؤ کرتا ہوں، اپنے سے چھوٹے اپنے جہنوں کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتا ہوں، اپنی بہن جہن کے ساتھ دقت کام بیٹھ کر کھایا تھا. یہ ہزم شکتی کم ہو گئی نبی کی محنت کے ذریعے سے. ہر ایک بات سمجھائی گی کہ ہزم شکتی ایسی بنے کہ اللہ یہ سب چیزیں ہم کو دے ہیں اور اس کی یہ محنت ہے. اس میں سب سے پہلے میں نے جو انسانوں کو سمجھائی گئی وہ یہ سمجھائی گئی کہ ہر آدمی ان چیزوں میں رہتے ہوئے اس چیز کو نہ بولے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں. اللہ کا بندہ بننے کا سب کو پیغام ہے، ہر آدمی اللہ کا بندہ بن کر جی جیون گزارے. اللہ پاک فرماتے ہیں کون ہو عباد اللہ، اے لوگ تم اللہ کے بندے بنو. یہ سب سے پہلے ذمہ داری. تو ہم سب لوگ کہتے ہیں میں تو اللہ کا بندہ ہوں، کوئی ایسا نہیں کہتا میں اس سے نکلا ہوا ہوں. کوئی کہتا ہے پھر اللہ فرماتے ہیں اللہ کے بندے بن، اس کا کیا مطلب ہے؟ کافی جیون جینے میں دو چیزوں میں سے ایک کرتا ہے، یا تو ہر کام میں یہ سوچتا ہے میرا اللہ کا اس میں کیا مقام ہے، میرے نبی علیہ السلام اس میں کیا طریقہ ہے. یہ جو جان کر کرے وہ تو اللہ کا بندہ ہوا، اور جو ان چیزوں کو نہ جانے اور اپنی مرضی سے کوئی چیز کر لے یا پھر سماج میں جو چیزیں ہو رہی ہے اس طرح سے کر لے، اللہ قرآن میں ایسے بندوں کو فرماتے ہیں وہ میرے بندے نہیں ہیں. پھر وہ کون ہے؟ تو وہ اپنے من کے بندے ہیں. کس کے بندے ہیں؟ افرائیت من اتخذ الہ ہوا. اور نبی جی آپ نے کیا اس آدمی کو دیکھا جس نے اپنے من کو اپنا معبود بنا لیا، کہ اپنا معبود اس نے اپنے سب کام اپنی مرضی سے کرا ہے، گھر اپنی مرضی سے بنا رہا ہے. ہر آدمی سوچے کہ میں نے اپنے جیون میں کتنی مرتبہ جا کر پوچھا، جس دن میرا نکاح ہو رہا تھا میں نے مانی صاحب سے جا کر پوچھا مانی صاحب نکاح ہو رہا ہے میرے نکاح کا دن مجھے بتا دیجیے، بچہ پیدا ہوا ہو میں نے مطلب سے جا کر پوچھا ہوا صاحب میرے گھر میں بچہ پیدا ہوا ہے اور آپ کا دن مجھے بتا دیجیے، میں نے فلاں کاروبار شروع کیا ہے مانی صاحب میرے کاروبار کا دن مجھے بتا دیجیے. ہر ایک کاروبار کا دن الگ ہے، شیئر کا دن الگ ہے، ویاپاری کا دن الگ ہے، دکاندار کا دن الگ ہے، ملازم کا دن الگ ہے. میں گورنمنٹ جاب کر رہا ہوں، آٹھ گھنٹے میں روزانہ پابند ہوں میری اپنی گورنمنٹ کو دینے کے لیے، اور میں جاتا ہوں کبھی سات گھنٹے کبھی ساڑھے چھ گھنٹے، آٹھ گھنٹے میرا جو استعمال میں نے حکومت کو دے دیا ہوں کہ اخباروں میں لیتا ہوں، میں اخبار پر میں باتیں بھی کر رہا ہوں، میں اپنے کام بھی وہاں کر رہا ہوں. تو میں نے کیا حکومت کیا؟ میں نے مولوی صاحب کے پاس جا کر اپنا دین پوچھا، اب وہ کمائی میرے گھر میں آ رہی ہے اور وہ کمائی کے پگار میرے گھر میں آ رہا ہے، میں بچوں کو کھلا رہا ہوں. ان کمائیوں کے کھانے کے بعد ان بچوں میں فرما برداری کے لیے پڑے گی یا نافرمانی کے پڑے گی؟ یہ کمائی جانی ہے پیڑوں میں کہ ہم نے اپنے شعبے کا دن نہیں دیکھا. ہمارے بزرگوں میں دیوبند میں گزر تھے تو وہ مدرسے میں بیٹھتے تھے تو وہاں الگ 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 ہوتی تھی،
اگر مدرسے کا کوئی کام ہو تو اس قلم سے لکھ دیتے اور کوئی اچھی چیز نقل کرنی ہو تو اس کی قلم والے کو دیتے یہ قلم ہم نے استعمال کرنا اہمیت والی زندگی چلیے جگہ پہ بیٹھے تو ہی مدرسے کا اور کوئی پرسنل میں بات کرنے کے لیے آ گیا دیوا بجھا دیا کیوں کیا بات ہو رہی تھی تو دیوا اس کے لیے مجھے دیا تھا تو میں اچھا کام میں لگ رہا ہوں میں دیوا بھی واپس کرتا ہوں ہم نے اس کو بہت ہلکے سے لے لیا ان چیزوں کو ہلکے سے لے لیا نتیجے میں ہمارے جیون میں جی شہید آ رہی ہوگی من چاہیے گھر بنانا ہے من چاہیے آپ دیکھو ہم سب نے مکان بنائے ہیں ہم اس سے کتنے جو ملک کے پاس گئے اور مطلب مکان بنانے کا کیا بھی ہے مکان بن چکا ہے اس کے بعد ہم ملک کے پاس گئے مطلب مکان بن چکا ہے مکان بننے کے بعد اس کا کیا بھی ہے حضور کے زمانے میں حضور کے پاس جا کر کہتے تھے کہ حضور یہ ہمارا مکان بن چکا ہے آپ تشریف لے آئے اور ہمارے گھر کی مسجد بنا دی ہاں حضور کا نماز پڑھتے تھے بتا دیتے کہ تمہارے گھر کی مسجد ہوگی اب عورتیں اسی میں آج کام کرتی ہے اور اس میں نمازیں پڑھی جاتی ہے ہمارا مسئلہ پڑا ہے عورت اپنے گھر کی مسجد میں آج کام کرے گی اس کے اپنے گھر میں کیا مسجد ہے تو وہ دو کمرے ہیں اس میں طے ہو جاتا ہے کہ ہماری عبادت کا کمرہ ہے آج سارے وہ کمرے ہیں لیکن کیسے ہم بنتے ہیں کہ یہ زندگیوں میں حساب سے داخل ہوتے ہیں تو اسباب آنے بڑے ہوئے ہیں لیکن جیون کا چین ختم ہو گیا ہے اسباب سارے بڑھ گئے ہیں لیکن مسائل اسباب کے بڑھنے کے بعد کم ہونے کے بجائے بڑھ گئے اچھا میں بتاؤں دنیا میں دوائیاں اور دوائیاں پہلے کے مقابلے میں بڑھ گئی یا کم ہیں جی اچھا پہلے کے مقابلے میں دوا خانے بڑھ گئے یا کم ہیں بڑھ گئے اچھا تو یہ سارا بڑھنے کے بعد دنیا کے بیمار کم ہو گئے یا وہ بھی بڑھ گئے اچھا دوائیاں بڑھنے کے بعد دوا خانے کے بڑھنے کے بعد دوائیاں سب کے بھرنے کے بعد بیمار کم ہونے چاہیے یا بڑھنے چاہیے جی بڑھ گئے یا کم ہو گئے دنیا میں کمانے کے سورسز اور اسباب بڑھ گئے یا کم ہو گئے پہلے زمانے میں 50-50 سال پہلے چند گھنٹے رہے کاروبار کی شکلیں چند ہوتی تھی اب کاروبار کی شکلیں بڑھ گئی یا کم ہو گئی اور بے روزگاری جی کیا بے روزگاری بھی بڑھ گئی اسباب تبدیلیاں بڑھ گئے لیکن بے روزگاری اس سے زیادہ بڑھ گئی ہے اچھا آدمی کو بہادر بنانے کے اب لیکچر اور پروگرام بڑھ گئے یا کم ہو گئے اور بدتمیزی بد اخلاقی کا چھوٹا بھی آپ کے ساتھ بد اخلاق بن گیا وہ حیا لجا شرم جو آج سے 25 سال پہلے تھی گھر میں اپا بیٹھے وہاں پر بچے جو کھڑے رہتے تھے جس چارپائی پر باپ بیٹھا ہے اس چارپائی پر بیٹا بیٹھتے ہوئے حیا کرتا ہے میرے اللہ بیٹھے ہوئے کہ سارا ایجوکیشن اور پتہ نہیں کتنے گھنٹوں کی چیزیں آ گئی لیکن سارے کا پتیا ناپ ہو گیا یہ ساری چیزیں کہ اللہ کا آسمان انتظام چلتا ہے میں آتا ہے عیسیٰ علیہ السلام نے کچھ چیزیں آسمان پر چڑھتے ہوئے دیکھی اور کچھ چیزوں کو آسمان سے اترتے ہوئے دیکھا پوچھا یہ کیا چیزیں چڑھ رہی ہے اور یہ کیا چیزیں اتر رہی ہے تو فرمایا کہ یہ امت کے اعمال ہے جیسے آسمان پر چڑھ رہے ہیں وہی چیزیں تین چیزیں آسمان سے نیچے ہو رہی ہیں جب زمین پر اللہ کی فرما برداری کی جاتی ہے تو اللہ پاک جبرائیل علیہ السلام سے فرماتے ہیں جبرائیل ہمیں یہ بندہ پسند ہے تم بھی اس سے محبت کر لو اور آسمان کے فرشتوں سے کہو وہ بھی ان سے محبت کر لیں اور زمین کے لوگوں سے بھی کہو وہ بھی ان سے محبت کر لیں اللہ نے ان کو پسند کر لیا ہے تو پھر ساری دنیا کی مخلوق ان سے پریم پیار کرنے لگتی ہے یہاں تک کہ جانور بھی آپ صحابہ کے لیے دیکھو ہمارے بزرگوں کے لیے دیکھو جانور بھی مسافر ہو رہے ہیں ہاں ایک ہی گھر میں بلی اور مرغی رہ رہے ہیں بلی اور مرغی ایک ہی گھر میں رہ رہے ہیں ہاں اللہ پاک نے ان کے سب حصوں میں پیار محبت ڈال دی اور کتابوں میں آتا ہے جب کوئی بندے کی سے نافرمانی ظاہر ہوتی ہے تو اللہ آسمانوں پر اعلان کرتے ہیں کہ بھائی ہم اس کو ناپسند کرتے ہیں تم بھی اس کو اپنی نگاہ سے گرا دو تو تم بھی اس کو ناپسند کرو اور آسمان کے فرشتوں سے کرو وہ بھی ان سے ناپسند کریں اور پھر زمین کے لوگوں سے کہو کہ وہ بھی ناپسند کریں تو پھر آسمانوں سے ان کی نفرت لوگوں میں ٹال دی جاتی ہے پھر سگی بیوی بھی مسئلہ بن جاتی ہے اولاد بھی مسئلہ بن جاتی ہے سگے بھائی مسئلے بن جاتے ہیں یہ نبیوں نے سمجھایا ہے ہمارے نبی علیہ السلام جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ منورہ گئے تو جو بات خطبہ دیا اور جو بات سمجھائی اس میں ایک بات یہ سمجھائی جو اپنے معاملے کو اپنے رب کے ساتھ ٹھیک کر لے گا اللہ اس کو اس کے مخلوق کے بیچ کے معاملے کو ٹھیک کر لے گا من اصلح ما بینہ وبین اللہ اصلح اللہ ما بینہ وبین خلقہ اس لیے اس مبارک محنتوں کے ذریعے سے سب سے پہلی بات جس کی طرف متوجہ کیا جاتا ہے ہر ہفتہ والی اجتماع میں یہ تو وہ مجمع ہے جو عورتوں کو توجہ کرتا ہے یہ اپنی مسجدوں کی سزا پر لوگوں کو اللہ سمجھانے والا مجمع ہے لیکن ماں
کریں ہمیں ہمیں بھی ہمیں بھی اللہ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ کی قدرت, اللہ کی عظمت, اللہ کا قہر کیا ہے, اللہ کی مہر کیا ہے, اللہ کی عطا کیا ہے. ہاں ہمارے ساتھ بھی ہمارا نفس لگا ہوا ہے, ہمارے ساتھ شیطان لگا ہوا ہے, وہ ہمیں اپنے مناسب سے ہٹانے کے روز محنت کرتا ہے. شیطان جو ہے وہ نبیوں سے پہلے پیدا ہوا ہے, اس نے نبیوں پر محنت کی ہے, آدم علیہ السلام سے پہلے وہ پیدا ہوا ہے. ہاں تو اس کو اس کے نفس میں بہکا دیا تھا, اس کے نفس میں اس کو اس کے نفس میں بہکا دیا. حضرت اللہ نے مسئلہ ساتھوں سے پوچھا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ شیطان سے پہلے دنیا میں کوئی شیطان نہیں تھا, شیطان کو شیطان کس نے بنا دیا؟ تو لوگ نامے سے حضرت نے فرمایا اس کے من نے تو بنا دیا, اس کے من میں بنا دیا. اللہ نے حکم دیا یہ کرو, لیکن اس کے من میں آیا اس نے مجھے یہ کرنا ہے. ایک مرتبہ اس نے اپنے من کی بات مانی تو اس کو اللہ کے نگاہوں سے گرا. اگر ہم نے اپنی زندگی میں محنت نہیں کی اور زندگی جی چاہیے پر پڑی تو پھر آدمی کا کیا حل بنے گا؟ اس لیے اللہ کے راستے میں جو لے کر لے جایا جاتا ہے تاکہ ایک ماحول میں کچھ وقت رکھنے کے ذریعے سے اس آدمی کو عادی بنانا ہوتا ہے کچھ کاموں کے کرنے کا, کہ ماحول سے کام کرنا آسان ہو جاتا ہے. آپ دیکھو کمپنی قسم کا آدمی ہے لیکن گھر پر ایک ماحول نہیں پڑ رہا تھا اور پتا نہیں کتنا کے لیے مسئلہ بنا ہوا تھا, وہی آدمی کو تشکیل کر کے اللہ کے راستے میں بھیجا جاتا ہے تو وہ آدمی پانچ فرض نماز لوگ پڑھتا ہے, تہجد بھی پڑھتا ہے, اشراق بھی پڑھتا ہے, چاشت بھی پڑھتا ہے. یہ کیا بات ہو رہی؟ کہ جی جس کو ماحول ملا تو جو چیزیں اس کی زندگی میں نہیں تھی وہ چیزیں اس کی زندگی میں آئی. اب وہی آدمی جس کا پرابلم تھا پھر وہ گھر آ گئے, گھر آنے کے بعد بڑے دوسرے کا کیا حال ہے, جس گھر میں بڑا ہے گھر میں کیا حال ہے, ایک بچارا کتنے دن تک کر لیتا, تھوڑے دن میں اس کا دیوا پوچھ رہا اور کتنے دن تک کر لیتا. بھائی ایک لیٹر گرم گرم پانی ہے اس کو پانچ لیٹر دس لیٹر ٹھنڈے پانی میں کوئی ڈالے تو گرم پانی کا کیا حال بنے گا؟ اب پورے محلے میں پینے کا شکار بنا ہوا ہے اور پورا گھر میں پینے کا شکار ہے. اب اس نے ایک چارجنگ لگا کرایا, بزرگ بند کرایا ہے, وہ کتنے دن تک کر لے گا؟ تو تھوڑے دنوں میں اس کو ابھی ختم ہی ہو جانا ہے. پھر بابا روئے ہوئے سے بولتا ہے کہ کیا فائدہ ہوا؟ فائدہ تو یہ ہوا میرے کوئی بیٹے کو بزرگ بنا دیا تھا لیکن ہمارے گھر میں وہ ماحول نہیں تھا. ارے بھائی کمپنی سے گاڑی نہیں نکلتی ہے, نہیں نکلتی. اگر ہائی وے اچھے ہیں تو چل پڑے گی لیکن ہائی وے ٹوٹے ہوئے تو نہیں گاڑی بھی ٹوٹ جائے گی. اور اگر ہائی وے اچھے ہیں اور گاڑی پرانی ہے تو ان شاء اللہ پرانی گاڑی بھی صحیح ہوتے رہے گی. ہمارے نبی اسلام کے زمانے میں وہ ماحول بنایا گیا کہ جس کی ایک ایک کے اندر یہ فکر آئی کہ منافع کبھی نماز پڑھ, ماحول میں اپنے نماز پڑھ کرا دیں, ایک ایک آدمی کے لیے ایسے وقت پیدا ہو گئے وہ مسجد جا رہا. اور جب ماحول نہیں ہوتا تو ہم فکر گئے تو وہاں کے لوگ کہہ رہے تھے ہمارا بچہ رمضان کے مہینے میں مسجد کی سیڑھی کے اوپر بیٹھ کر شراب پیتا ہے. یہ کیوں کیا بات ہو گئی؟ تو وہ ماحول نہیں ہے. نندا میں نندا میں کسی مسلمان کا ملک اور وہ کہہ رہے تھے ہمارا بچہ مسلمان کا بچہ سیڑھی پر بیٹھ کر شراب پیتا ہے. ماحول نہیں ہے تو سیڑھی پر بیٹھ کر شراب پی جاتی ہے. جب انہوں نے ماحول بنا تو مناسب میں نماز پڑھا. ایک مبارک محنت کے ذریعے سے ایک بات یہ ایک ایک آدمی کے اندر یہ صحیح زندگی جینے کی پہلے تو فکر آ جائے, ایک تو یہ فکر اور دوسرا اس کے بعد اس فکر کے بعد وہ جیون جو ہم نے جانتا ہے کہ یہ اللہ کے خوف اور اللہ کے حکموں والی زندگی میری زندگی کے سارے شعبوں میں آ جائے. اور سب نے مطلب یہی تقاضا ہے کہ زندگی دین والی ہے. زندگی کے پانچ شعبے ہیں, ان پانچوں شعبوں میں تمرین میں لگنے کے بعد اللہ کے حکم داخل ہو جائیں. اگر اللہ کے حکم پانچوں شعبوں میں زندگی کے داخل ہو رہے ہیں تو میں نے اپنے تبلیغ سے اور اپنے دین سے نفع اٹھایا, ورنہ میں تبلیغ کی باتیں کر رہا ہوں میں نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا. مولانا علی صاحب فرماتے تھے کہ دین کی محنت الگ ہے اور دین الگ ہے, دین کی محنت الگ چیز ہے اور دین الگ چیز ہے. دین ان ساری زندگی کے سارے شعبوں میں اللہ کے عوامر کو اور اللہ کے نبی علیہ السلام کے طریقوں کے داخل کرنے کا نام. زندگی کے پانچ شعبے ایمانیات ہے, عبادات ہے, معاملات ہے, معاشرت اور اخلاقیات. ان پانچوں شعبوں میں اس مبارک محنت میں لگنے کے بعد میری زندگی میں دین لانے کی کتنی فکر آئی؟ ایمانیات اگر ایمانیات میں جھولے تو وہ بخشا نہیں کرے گا. عبادت ایسی کرنے والے ہم بن جائیں جیسے ہمارا اللہ ہم سے چاہتا ہے, ورنہ عبادت اگر ایسی نہیں سیکھ کر دی گئی تو یہ عبادت بجائے اللہ کے قریب رکھنے کے آدمی کو اللہ سے دور کر دے. آدمی نماز پڑھتا ہے اور نماز اس کے منہ پر ماری گئی, بھائی کیوں کیا بات ہو گئی؟ کہتے ہیں نماز ایسے نہیں پڑھی جیسے پڑھی ہوئی تو نماز پڑھی گئی منہ پر ماری جائے. ابھی حج کا زمانہ ہے, حج میں لوگ جائیں گے, ایک مجمع ہوگا, جب وہ جائے گا تو کہا جائے گا لبیک اللہم لبیک تو ان کا استقبال ہوگا کہا جائے گا. اور ایک مجمع ہوگا جو حج میں جا رہا ہے لاکھوں روپے خرچ کر
لبيك اللهم لبيك تو اس کو کہا جائے گا لا لبيك ولا صادق تیرے لفظ ہمیں منظور نہیں ہے تو لبيك مت بول تو ہمارا نام مت لے کیوں کیا بات ہو گئی یہ جاننے والے نے اپنے جانے کی ترتیب غلط بنائی ہے پتہ نہیں کتنوں کا خون جھوم کر جا رہا ہے بیواؤں کا یتیموں کا امیروں کا ادھر کا ادھر کا اور جا رہے بھائی کو تو وہ پھر دور پڑتا ہے لبیک اللہم لبیک پھر تو کہا جاتا ہے لا لبیک ولا تم حاجزہ بننے آئے ہو حاجزہ بننے آئے ہو ہمیں تمہارے حاجزہ بننے آنا منظور نہیں ہے تاکہ عبادت میں فرافہ دھل چکے آپ کی بیت اللہ جاتے جاتے اللہ کو نواز کر کے جاتا ہے آپ دیکھو بیت اللہ میں جانے والا مجمع سب سے زیادہ اللہ کو نواز اس دن جاتا ہے جس دن وہ بیت اللہ جاتا ہے سارے مردوں اور عورتوں کا اختلاف اجتماع حرام کام کرتا ہے حرام اور جا رہا ہے بیت اللہ تو عبادت کا دین نہیں سیکھا ہم نے علماء سے سیکھنے کی چیز ہے ورنہ آدمی عبادت کے راستے سے بجائے اللہ کے قریب ہونے کے دور ہوتا ہے پھر اس کے معاملہ سے کہ معاملہ حلال کیا ہے حرام کیا ہے حرام کا ایک سیوا پیٹ میں چلا گیا ایک سیوالا تو اس کے لیے اللہ نے جہنم کی آگ کو بنایا ہے کہ رابع میں آتا ہے جس پیٹ میں حرام کے دیوالے چلے جائیں حرام کے دیوالے اور وہ آدمی بیت اللہ میں چلا جائے اور بیت اللہ کا پردہ پکڑ کر دعا کرے تو بھی اس کی بخشش نہیں ہوتی ہے اس کی دعا قبول نہیں ہوتی ہے تو بیت اللہ کا پردہ پکڑ کر دعائیں کر رہا ہے کیوں کیا بات ہو گئی کہ اس کے پیٹ میں حرام گیا ہے اب وہ بیت اللہ کے چکر کاٹ رہا ہے یہ معاملہ کا دین خراب ہو گیا معاشرت کا دین رہنی کرنے کا دین رہن سہن کا دین کہ آدمی کیسا بھی بن جائے رہن سہن کا دین ٹھیک نہیں ہوا کہ رہن سہن کا بگاڑ دن اس میں کے بگاڑ اس کو لے لے گا ہمارے نبی اسلام کے زمانے میں ایک آدمی تھا اس سے کلمہ موت کا وقت ہے اور کلمہ نہیں پڑھا جا رہا ہے ہمارے نبی اسلام کو اطلاع دی گئی کہ اللہ کے نبی اسلام اس سے نہیں کلمہ پڑھا جا رہا اللہ کے نبی اسلام حاضر ہوئے جی کیا بات ہے کہ ان سے ان کی ماں ناراض ہے تو پوچھا کہ کیوں ناراض ہے تو اس کی اماں نے کہا کہ میرے بیٹے کی بزرگی میں مجھے کوئی شک نہیں وہ بڑا بزرگ ہے اور آپ کا تحفظ گزر ہے اور دن میں روزے رکھتا ہے تو پھر آپ کا مسئلہ کیا ہے تو اس کی زبان کی سختی سے میرا دل ٹوٹ گیا ہے اب اتنا بڑا بزرگ ہے لیکن زبان کی سختی تو اس کی ماں کا دل کو توڑ گیا کلمہ نہیں پڑھا جا رہا اب ہم آپ دیکھیں کہ ہمارا اپنے اپنے معاشرت میں میرا کیسا رہنا ہو رہا ہے ایک مبارک محنت میں لگنے کا تقاضا یہ ہے کہ زندگی کے ان سارے شعبوں میں اللہ کے عوام میں داخل ہو جائیں کیونکہ ہم جس دنیا میں رہتے ہیں وہ دنیا غفلت کی جگہ ہے وہاں غفلت ہی غفلت ہے آپ نے پورا ہفتہ کیسا ہمارا گزرتا ہے کیسا گزرتا ہے یہ تبلیغ کے جو عمل ہے نا یہ انہیں چیزوں کی یاد دہانی کا ایک عمل ہے کہ مسجد کو کے گشت اس لیے کہ پورے مسجد کے ساتھ ہی گشت کے جمع ہو اور یہ ان سے متعلق جو باتیں اس کو دہرائیں تاکہ ہر آدمی جاگروک جیون جینے والا رہے روزانہ گھر میں دعوت کرنے کو کہا روزانہ مسجد کے دعوے میں بیٹھنے کو کہا کیوں تاکہ کچھ نہ کچھ جاگروکی آتی رہے بگاڑ کے اسباب بہت زیادہ ہے بگاڑ کے اسباب ایک چیز کو تم یہاں چھوڑ دو اس پر شام کا وقت دیکھو اس پر دشت پڑا ہوا ہوتا ہے دشت یہ دشت کہاں سے آیا پوری مسجد بند ہے مسجد میں سارے کھڑکیاں بند ہیں پھر اس پر دشت آ جاتا ہے کہتے ہمارے دل پر چاروں طرف سے دشت آتا ہے دشت اور آتے آتے وہ ایسا ہو جاتا ہے کہ یہ چکرا پٹی ہو جاتا ہے روزانہ اس کو تازہ کرنے کا حکم ہمارے نبی اسلام کی بات کا مفہوم ہے ہمارے نبی نے فرمایا کہ تمہارا ایمان ایسے میلا ہو جاتا ہے جیسے کپڑے میلے ہو جاتے ہیں اور جب کپڑے میلے ہو جاتے ہیں تو اس میں بدبو کے علاوہ کچھ نہیں آتا اس کو تازہ کرنے کا حکم ہوا جب بھی تم ایمان ہو ایمان کو تازہ کرو اس میں نکال دی ایسے میلے ہو جاتے ہیں ایمان تمہارا ایسے میلا ہو جاتا ہے جیسے کپڑے میلے ہو جاتے ہیں اب اس کو پوچھو کہ جب کپڑے میلے ہوتے ہیں تو کیا حال بنتا ہے تو اس میں سے بدبو آتی ہے ایسے ہی جب ایمان والے کا ایمان میلا ہوتا ہے تو اس میں سے بدبو آتی ہے اس کی آنکھیں گندا دیکھتی ہے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا کانوں سے گندا سنے تو کوئی فرق نہیں پڑتا دل دماغ غلط سوچے تو کوئی فرق نہیں پڑتا اور لوگوں کے ساتھ غلط ویوہار کرے تو کوئی فرق نہیں پڑتا اس کی رہن سہن بھی خراب ہو جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا یہ کیا بات ہے کہ یہ اندر کی بیماری کی بات ہے کہ دل میلا ہو چکا ہے یہ سارے کے سارے جو تبلیغ کے اعمال ہیں نا یہ سب چیزوں کو دھو کے یہ سب جاگروکی لانے والے اعمال ہم اس کو ایسا سمجھتے ہیں تبلیغ کے اعمال یہ تبلیغ کے اعمال نہیں ہے یہ انسانوں کے گھنٹوں کے اعمال ہے یہ انسانوں کی حسد کے اعمال ہے ہمارا پورا مجمع ماشاء اللہ مجھے جمع کا مجمع ہے ہم سوچے کہ اس مبارک محنت میں لگنے کے بعد میری نیت کیا ہے ایک تو میری نیت میں تبلیغ والا ہوں میرا سارا پتا لگے ایک میری نیت ہے میرے مہینے کے 3 دن لگے بھائی میری نیت ہے کہ روزانہ میرے 2.5 گھنٹے لگے
یہ ساری تدبیریں ہیں یہ ساری تدبیر ہیتو کیا ہے مقصد کیا ہے کا مقصد یہ ہے کہ میرے جیون کے سارے شعبوں میں اللہ کے عوامر آ جائیں اللہ کے اسلام کے طریقے میرے زندگیوں میں آ جائے یہ ہمارے تبلیغ میں لڑنے کا مقصد ہے پھر میں نگرانی کروں کہ میرے اندر میری زندگی میں اس مبارک محنت میں لگنے کے بعد میری زندگی کے مختلف شعبوں میں کیا کیا میں نے کتنا دین داخل کیا اگر میں دین داخل کر رہا ہوں تو میں تبلیغ سے فائدہ اٹھا رہا ہوں اور اگر میں نہیں داخل کر رہا ہوں تو میرے ذریعے سے اور لوگ کو دیندار بننا ہے میں نہیں بن رہا ہوں اور میرے ساتھ جو معاملہ کریں گے وہ میری اپنے جیون کو دیکھ کر کریں گے میرے اپنے جیون کو دیکھ کر آپ دیکھیں ورنہ بڑے بڑے اعمال کیے تھوڑی سی اگر کچا پن رہ جاتا ہے تو اللہ اس کچے پن سے اس عمل کو مردود کر دے کتابوں میں آتا ہے کل قیامت کے دن تین آدمی ہوں گے جنہوں نے بہت بڑے بڑے کام کیے ہوں گے بہت بڑے بڑے کام دین کی خدمت کے اعلیٰ قسم کے کام لیکن ان میں ایک چیز ایسی ہو چکی ہوگی جو اللہ کو ناپسند ہے وہ ایک چیز کی وجہ سے اتنا فرق کیا کرائے اللہ وہ برباد کر دیں گے اور خالی برباد نہیں کریں گے بلکہ اللہ پاک ان سے نواز ہو کر کافروں سے پہلے ان کو جہنم میں ڈالیں گے تو تین آدمی کون ہوں گے کہ سب سے پہلا آدمی وہ ہوگا کہ جنہوں نے اللہ کے نام پر جان لگائی اور جہاد کیا اور اتنا کیا کہ اپنی جان شہید ہو گیا کل گیا مجھے تمہیں اللہ پوچھے کہ بتا کیوں رہا تھا تم پہلے اس لیے رہا تھا تیرا کلمہ دنیا میں زندہ ہو جائے اللہ فرمائیں گے تو جھوٹ بول رہا ہے تو نے تو اس لیے کیا تھا کہ لوگ تجھے شہید مجاہد ہیں جب لوگوں نے تجھے کہہ دیا تیرا کام پورا ہو گیا اور اللہ جہنم میں ڈالے گا اور دوسرا آدمی مال کی بڑی خدمت کرنے والا ہوگا بہت بڑی خدمت اتنی بڑی کہ اللہ کا دین کی رسم کی ہوگی اللہ نے کہیں گے بتا کیوں کیا تھا ایک خالی فساد آیا ہوگا کہ نیت خراب ہوگی کہ لوگ مجھے مزاق ہے لوگ مجھے سخی کہیں کیا ہو گیا آج کل یہ بہت کریز چلا ہے مسجد بناتے ہیں میرے نام لکھو ارے میرے سر جیسے نہیں پتا ہے تمہارا نام تم اپنے بابا کے نام کرو گے اللہ کے نام نہیں کر رہے ہو ہاں اور خصوصاً موبائل کے زمانے میں تو بیڑا غرق کر لیا کسی پہ گھوڑا نہ دیتے اس میں بھی میرا فوٹو لو بھائی اللہ نے کیا کرا کیا زندگی میں کوئی ایسا بھی عمل ہے جو میرے اور میرے اللہ کے بیچ میں ہو میں نے ساری چیزوں کے لیے اس پہ رکھی ہے تو میرا اور میرے اللہ کے لیے کیا میں نے بچا کر رکھا ہے اس موبائل نے تو ہمارا بیڑا ہی غرق کر دیا آدمی کوئی کام کر کے اتنی ایڈورٹائز کر رہا ہے کہ اس کے اللہ کے لیے کیا رہ جاتا ہے کہ یہ ٹیچر اور ایسے دریا نہ ڈال اور سچا بھی تو سامنے ہم سے ایسے نہیں کہ پائے میں نہیں بتانا چلے یہ زندگی کے دین ہے یہ سارے جراثیم زندگی میں لوگوں کو لگے ہیں مجھے لگے ہیں آپ کو لگے ہیں اس مبارک محنت کے ذریعے سے زندگی کے ان سارے شعبوں میں اللہ کے عوام داخل ہو جائیں ورنہ اتنی بڑی سخاوت اتنا سب کچھ کرنے کے بعد وہی چیز دھیان میں لے جائے مجھ سے پوچھا جائے گا بتاؤ کرسی پر کیوں بیٹھے تھے اگر میرا بیٹھنا اگر اللہ کے لیے میری جنت ہے ورنہ اگر اور کوئی جنت سے بیٹھ رہا ہوں میں بات دین کی کر رہا ہوں اور بات دین کی کرتے کرتے جہنم تیار ہو گئے عمارت سے پوچھا جائے گا بتاؤ مسجد پر پوچھ رہے تھے قرآن پڑھانے والے سے پوچھا جائے گا بتاؤ قرآن کیوں پڑھایا اس لیے ہمارے وہاں پانچواں نمبر جو ہے وہ تو صحیح ہے جنت کا ہے کہ اپنی نیتوں کو ٹھیک کرنا اس مبارک محنت میں لگنے کے بعد ہم سے پہلا خطاب یہ ہے کہ زندگی کے ان شعبوں میں ہم اپنے آپ کو ٹھیک کریں تب نے لگنے کے بعد اگر یہ شعبے ٹھیک نہیں ہوئے ہم نے سب سے فائدہ نہیں اٹھایا یہ حصہ والی چیزیں اسی لیے ہیں ہم سے لاگو پڑتی چیزیں کون سی ہیں اس میں ہمیں بیداری آ جائے جاگرک بھی آ جائے ورنہ شیطان سب کی ناری زبان جانتا ہے کسی کون سی ناری زبان ہے تو اس کو خوب پتا ہے اور جس کے پاس جتنا کیپیٹل پونجی ہے اسی کے وہاں چور آتے ہیں غریبوں کے وہاں چور نہیں آتا تم سب دین والے لوگ ہو تو تمہارا اور میرینوں کے مقابلے میں شیطان کی مجھ پر آپ پر زیادہ محنت ہو کبھی ہمارا عمل چھڑوا دے گا کبھی ہماری نیت خراب کروا دے گا کبھی کچھ کتابوں میں آتا ہے کہ قیامت کے دن ساری دنیا کو اللہ آپ کے سامنے بلائیں گے بلا دو ساری چیزیں پھر فرمائیں گے اس میں سے جو میرے لیے ہے اس کو تو رہنے دو اور جو آپ کے لیے اس کو جہنم میں ڈال دو ہاں جہنم میں ڈال دو تو یہ ساری چیزیں اس مبارک مجلس میں آنے کا مقصد جو ہے رمضان کی ہفتہ والی اجتماع جو ہوتا ہے نا تو آدمی اپنے سے مطابق دین کے معاملے میں چوکس ہو جائے چوکس کہ اپنی فکر کرنی ہے پھر اس کے بعد اپنے گھر والوں کی فکر کرنی ہے ہر ایمان والے کے روپ میں ہماری زندگیوں میں یہ چیزیں داخل کرنا ہم پر فرض ہے اور بھی یہ چیزیں ہیں اس کی محنت کے ہم مکلف ہیں اس کے محنت سے ہمیں ذمہ دار بنایا گیا ہے تو ہم ہفتہ والی اجتماع کے ذریعے سے ہم اپنی ذات زندگی میں جو ہماری غفلت ہو اس غفلت کو دور کرنے کے ہمارے کتنا ہماری یہ آپ آپ کے ہو ہمارے والدوں کی ہمیں ہم سے جو چکے ہوں گے اس کے اسائن کے اس کے دور کرنے کے اسائن کرنا بھی ہمیں واپس ہو امت پر محنت کرنے کے ہم نے ہم سے جو چکے ہوں گے
اس کو دور کرنے کے الگ دماغ یہاں سے آتے ہو کہ ان سب چیزوں کو تازہ کرنے کے لیے اللہ اجتماع ہوتے ہیں. ہم سے ہم ہر آدمی دیکھیں کہ اس کو ہمارا کہنے کا لگنے کے بعد جو مجھے سمجھ پڑی میں نے اپنے گھر والوں کے معاملے میں اس کی کتنی فکر کی. ہمارے نبی علیہ السلام نے فرمایا ان سے اپنے ماتحتوں کا سوال ہوگا, میری زندگی کا سوال مجھ سے ہوگا, میرے بچوں کو جیسے پالوان پوچھنا ہے اس کا مجھ سے سوال ہوگا. تو میں نے کہ اس کے متعلق کتنی جاگرتی دی ہے, میرے گھر میں الحمد للہ تعلیم کا ہو رہا ہے اللہ کی تعلیم, یہ بہت بڑا عمل ہے. حضرت فرماتے ہیں تمہارے گھر کی تعلیم تمہارے گھر کے جتنے جوہری کے سوراخ ہیں ان سارے سوراخوں کو بند کر دے گی, لیکن میرے گھر کی تعلیم کیسی ہوگی. اور ہر ہی گھر میں تعلیم کر لینا کافی نہیں ہوتا, میں اپنی موجودگی میں اپنے بچوں کو بزرگ بنانا چاہتا ہوں تو میں اپنے بچوں کو کتنا ٹائم دے رہا ہوں, میں اپنے بچوں کے لیے کیسا رہا ہوں, میرا وجود میرے بچوں کے لیے کیسا ہے, کیا میرے وجود سے میرے بچوں کو میں سیمپل بنا ہوا ہوں, میں سیمپل میرے بچوں کے لیے ہوں, میں اپنی بیوی کے لیے سیمپل ہوں, یا میرے جیون الگ ہے, میری فیملی اور والدین الگ ہے, یا میں اس کے لیے آئیڈیل سیمپل ہوں. اللہ کے نبی علیہ السلام کہے کہ آدمی ایسا ہوتا تھا اس کو دیکھ کر کہتے تھے کہ یہ آدمی ایسا ہے کہ اگر اس کی سیوا کی جائے گی تو منزل پر پہنچ جاؤ, اور لوگ ان کے چہرے دیکھ کر کہتے تھے کہ غلط لوگوں کے چہرے نہیں ہیں. کیا میری بیوی میری کرام شریک ہوئی ہے, میری بیوی جو دنیا میں سب سے سنگا میرا رشتہ نہیں کر رہا ہے, میں بیوی کو اپنی فکروں میں شریک کر پایا ہوں, میں نہیں کر پایا, بچے جو میرے ہیں وہ میرے ساتھ نہیں ہیں, میرے بچے میری بیوی کے ساتھ ہیں. ہمارے سماج سے ہم کسی کو پوچھیں کہ بھائی تم کون سی بھاشا بولتے ہو, تم کیا پوچھتے ہیں کہ تمہاری پتر بھاشا کون سی ہے, ارے بولو کیا پوچھتے ہیں کہ تمہاری ماتر بھاشا کون سی ہے, ہم انگریزی میں پوچھتے ہیں تمہاری مدر ٹنگ کون سی ہے, انگریزی میں نہیں پوچھے مدر ٹنگ بھاشا پوچھا ہے مدر ٹنگ. اس کا مطلب یہ ہے کہ بچے ماں کے ساتھ ہوں گے, جو میرا اپنا دھرم ہے جس ماں کے ساتھ ہیں وہ ماں کا میں نے کیا حال بنا رکھا ہے, سب سے پہلا رشتہ بیوی کا بنا ہوا ہے, اللہ نے سب سے پہلے آدم اور حوا کو بنایا ہے, اور سب سے اہم جو رشتہ بنے گا وہ بیوی کا, جنت میں ہمارے ساتھ ہم بیوی کے ساتھ جائیں گے. میں نے اپنی بیوی کو اپنے فکروں میں کتنا شریک کیا ہے, بیوی میرے بچوں کے بننے کے لیے ڈائی ہے, ڈائی ان کے پیٹ میں میرے بچے بنتے ہیں, اور اصول کی بات ہے کہ جیسا ڈائی کرنا ہوتا ہے ایسی آئٹم بنتی ہے. یہ پیٹ کھڑا والا ہے, یہ پیٹ تکنے والا ہے, یہ پیٹ اللہ کے خوف والا ہے, تو اس میں بننے والا بچہ ایسا ہی بنے گا. میری بیوی کے پیٹ میں بچہ ہے اور اس کی آنکھیں گھنٹا دیکھ رہی ہے, کان گھنٹا سن رہی ہے, دن بھر موبائل میں لگے ہیں, بار بار میں گھومی جا رہی ہے, فوٹو میں بیٹھی ہوئی ہے اور اس کے پیٹ میں بچہ نہیں بن رہا ہے, بتاؤ کیا ہوگا. اور ہم نے فرمایا عورت مرد سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے, لیکن میری عورت وہ لے بنے اس کے لیے میں نے کیا طریقہ اختیار کیا, میں گھر میں جا کر ایک تو وہ طریقہ اختیار کروں جو آپ لوگ کرتے ہیں, گھر میں جا کر آڈیٹ کر دے اس کو بھیج دیں گے, پیچھے گیا تو نہیں گیا تھا, میرے پاس بھی گیا تھا, تو یہ طریقہ کون ہوا ہے کہ اس طریقے نے ہم اور بچوں میں نفرت ڈال دی, نفرت پیدا ہو. اب ہمیں دوسرے سے بات کرتے ہیں, بچے دوسرے زبانوں سے بات کرنے لگے, ہماری زندگی کو ہم کیسے سہنے سے بات, ہمارے نبی علیہ السلام نے فرمایا وہاں قرآن میں فرماتے ہیں ان سے اس سے اس لوگ کے ساتھ پیش آؤ, وہاں کرو ان نبی مارو. ہاں ہم میری کو بہت اپنے فکروں میں لینے سے بہت نظر انداز کرتے ہیں, ہمارے نبی اسلام نے ہم میزان کو اور ازواج مطہرات کو اپنے فکروں میں لیا, صحابہ فرماتے ہیں ہم نے آسان دی ہم میزان حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے سیکھا ہے. اس کے لیے گھر میں رہنے کے رویے نرم رویے, ہمارے گھر میں رہنے کے رویے بدل جاتے ہیں, ہم بولے میں گھر میں جاؤں گا جتنی دیر ہے کوئی زیادہ سے چوں جا کرے, آپ کو چوکو ذرا چوں جا کر لیں, تو پھر میں گھر میں جاتا ہوں تو گھر میں بیوی کا شوہر بن کر بھی جا رہا ہوں, بچوں کا باپ بن کر بھی جا رہا ہوں, پولیس والے بن کر جا رہا ہوں. ہاں امی جان فرماتی ہے ہمارے گھر میں اللہ کے نبی آتے تھے ایسے پیار سے رہتے تھے کہ ہم کو یہ راستہ ہوتا تھا, اب ہمیں چھوڑ کر جائیں گے ہی نہیں, ہمیں پیار رہتے تھے, کھانے ساتھ میں بیٹھتے تھے, کھانے ساتھ میں بیٹھتے تھے, اور جب امی جان کھاتی تھی گوشت کھاتی تھی جان منہ مارا اللہ کے نبی کو اٹھا کر وہیں سے منہ مارتے تھے اور ان کو بتاتے تھے کہ وہیں سے کھا رہا ہوں جہاں سے تم نے کھایا ہے, یہ پیار رہنے کا طریقہ سمجھایا. پانی پیا امی جان نے تو حضور علیہ السلام نے پیالہ اٹھایا اور نشان بتا رہے تھے وہیں سے پانی پی رہا ہوں, یہ پیار دینے کا اسلوب بتایا, یہ دعوت ہم کرتے ہیں دعوت کیا ہے یہ تجربے کی میں سات دعوت ہے ساری کے ساری, تو یہ چیز ضرور پڑے گی ورنہ خالی باتیں ہو جائیں, ہمارا دین ہمارے بچوں میں منتقل نہیں ہوا,
ہمارے بچوں میں اللہ کی نظر اتنا گھر میں جا کر بچوں میں کیسے رہتے تھے گھوڑا بنتے تھے گھوڑا اور بچوں کو یہاں بٹھا کر گھر میں گول گول گھومتے تھے ہم نے کبھی کھیل کھیلا ہے ہمارے تو ساری بزرگ بھی کبھی گئے نہیں بزرگ گئے بھی نہیں ان کی نوازی تھی حضرت علامہ یہاں بٹھا کر جاتے تھے بازار اپنی نوازی کو بازار کی نگرانی کرنے جاتے تھے تو نوازی کو یہاں بٹھا کر جاتے گھر میں جاتے ہنسے مسلم کو کہتے چلو کشتی کھیلو تو دونوں کشتی کھیلتے تھے پھر شاباشی دیتے شاباش شاباش امی جان کہنے لگی تم اس کو شاباشی دیتے ہو سنے دیتے ہیں کہتے کہ جبرائیل بھی کھڑا ہے اس کو شاباشی دے رہا ہے چھوٹے بچوں کے ساتھ کیسے رہنا نماز پڑھ رہے ہیں نماز بچے آ رہے ہیں اور گھومتے گھومتے جو نیچے سے سجدے میں جا رہے ہیں اور بزرگ سکون سے نماز پڑھ رہے ہیں اپنے نماز پڑھیں اور بچے ایسا کرے تو نماز کے بعد دنیا میں مجھ سے زیادہ کوئی نماز پڑھا ہے نہیں اس کے امی کی جان نکال رہا ہے نماز پڑھے گا وہ دھیان نہیں رکھتی ہے چھوڑ رہا ایسا کر رہا ہے ہم نے دین نہیں دیا گھر کا دین بچوں کا دین ہمارے بچوں میں اور ہمیں گیان ہو گیا آپ دیکھ لو ہمارے بچوں میں کتنا انتر ہو گیا ہاں مسجد میں نماز پڑھا رہے حضور علیہ السلام سجدے میں تو صاحب فرمانے لگے لمبا سجدہ ہو گیا پریشان ہو گئی کیا بات ہے تو ایک صاحب کہا میں نے گردن اٹھا کر دیکھا کہ کیا بات ہے تو دیکھا کہ حسن حسین بیٹھے ہوئے ہیں تو میں نے ارادہ کیا کہ اس کو اٹھا کر حسن نے فرمایا رہنے دو یہ بچوں کو کیسے مانا جائے گا اور خصوصاً اس ماحول میں جہاں پر بیمار کے اسباب پچاسوں بڑھ چکے ہیں ہمارے کسی فرما رہے تھے اگر تمہارے پاس تمہارے بچوں کے لیے ٹائم نہیں ہے تو کوئی بات نہیں سماج میں سب کے پاس تمہارے بچوں کے لیے بھی بگاڑنے کے لیے بہت ٹائم ہے اگر تمہارے پاس اپنے بچوں کو سنبھالنے کے لیے ٹائم نہیں ہے تو سماج میں سب کے پاس تمہارے بچوں کو بگاڑنے کے لیے بہت ٹائم ہے آپ کا ایک دوسرے فرما رہے تھے اپنے بچوں کو دوست بنا کر سنبھالو ورنہ مارکیٹ کے لوگ تمہارے بچوں کو دوست بنا کر برباد کر رہے ہیں ہمارے نبی اسلام بڑے بچوں کے لیے فرما رہا کریم مولا سکو بچے بڑے ہو جائے ان کی عزت کرو ایک بزرگ فرما رہے تھے تمہارے جوتے تمہارے بچوں کے سائز کے جوتے ایک ہو جائے اب وہ تمہارا چھوکرا نہیں ہے وہ تمہارا دوست ہو گیا اب وہ بڑا فرما رہا ہو گیا اسی اسی ٹون سے بات کر رہا ہے تو پھر اس بات سے اور اس سے نفرت ہو جائے گی کل ہی پرسوں میں ٹرین جا رہے تھے تو کہہ رہے تھے میں چھوکرے کو کچھ بولتا ہوں تو اس سے بولنا بند کر دیتا ہے تو ہمیں اب کہنے کے طریقے نہیں سیکھے ہیں میں ایک باپ کی حیثیت کیسے بولتا ہوں کہ جو اس کو چپ جاتا ہے وہ بڑا ہو گیا اس کے دل میں بھی عزت ہے اگر ہم نے یہ چیزوں کو نہیں سمجھا اس قسموں کے ماحول میں ہماری بچیاں ہمارے ہاتھ سے ضائع ہو جائے گی ہماری نسل ہم سے ضائع ہو جائے گی ہمارے کو فرمانے تو اس کو اتنا دوست بناؤ اتنا دوست بناؤ کہ اس کے دل میں جو بات ہے وہ دوستی میں جیسے اوروں سے کہتا ہے وہ تم کو باپ سمجھ کر دوست سمجھ کر کہے اگر وہ بات ٹھیک ہے تو اس کو تم فرمان چڑھا لو اور اگر وہ بات ٹھیک نہیں ہے تو تمہیں اس کو ٹھیک کرنے کا موقع مل جائے گا اس کو مارو نا ڈانٹو نا ہمارے نبی علیہ السلام کی مسجد میں ایک آدمی آیا اور کہنے لگا حضور کیا حضور جس نے محل بنایا ہوگا ہر آدمی کو اتنا پیار دیتے تھے محبت دیتے تھے کہ اپنی جن کی بات اونچا ہے کہ جیسے دوست دوست سے چلتا ہے جیسے حضور سے چلتا ہے وہ چھوکرا کر کے لگا حضور مجھے ضرورت کی ضرورت ضرورت اب کوئی سوچ سکتا ہے کہ کوئی نبی سے ایسی بات کرے گا جتنے دوست بیٹھے تھے سب لال قلعے ہو گئے اللہ کے نبی نے اس کو فرمایا اچھا وہ ضرور نہیں بیٹا میں نے خرید آیا اور پھر اس کے بعد کہنا بیٹا تو جو بات کیا رہا ہے اچھا یہ بتا اگر یہ کام کوئی تیری ماں کے ساتھ کرے تو تجھے اللہ اللہ کے نبی نہ اچھا تو جس طرح اپنے ماں کے ساتھ پسند نہیں کرتا تو وہ بھی تو کسی کی ماں ہے اچھا تیری بہن کے ساتھ ایسا کر رہے ہو نام لے کے نبی نام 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 تو پھر وہ بھی تو کسی کی بہن ہے اچھا تیری بڑی کے ساتھ ایسا کر رہے ہو نام لے کے نبی نام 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 تو پھر وہ بھی تو ایسا ذہن بنایا گیا ایسا بھی جتنا آ رہا ہے خالی ذہن بنایا ذہن بنا رہے ہیں ذہن بنا رہے ہیں اتنا ذہن بنا اس کے دل میں اس کے بھائی آ جائے تو وہ سارے فرماتے ہیں وہ بچہ کہ میرے دل میں اس کی ایسی نفرت آ گئی کہ اس سے زیادہ کوئی نفرت نہیں ہمارے بچے میں کوئی ہمیں چیز دیکھی ہمیں اس کو سنبھالنا پڑے گا اس قسموں کے ماحول میں اس کے لیے گھر کی تعلیم کے ساتھ ساتھ گھر کے ماحول کو بنانا ہم اس سے گھر کو خرید لیں اپنی گھر والوں کو خرید لیں ہم گھر میں جاتے ہیں موبائل پہ ایسے لگے رہتے ہیں کہ موبائل نہ ہم سے چھوڑتا ہے نہ اسے چھوڑتا ہے ہاں ہمارے گھر بھجن بنتے ہیں کھاتے ہیں ہمارے گھر روز بنتے ہیں لیکن ہمارے گھر میں چرچے نہیں ہوتی باتوں کے ہم اپنے دیدی جن سے کب چرچے کیے ہم نے اپنے بچوں سے کب چرچے کیے جب جا رہے تو آگے کی طرح ہم بات کرتے ہیں تو ہمارے بچوں میں ابھی چیز زندہ نہیں ہوئی ابھی ہمیں کہتے تھے انہوں نے کہا ہم نے سبزی والوں کے بچوں کے جڑے بنائے میں نے کہا سبزی والے سبزی والے کیسے بنا اس کا جوڑ رہتا ہے کیوں ایسا رکھنا پڑا جس جھاڑ میں جس جھاڑ میں جس جھاڑ ہوتا تھا تو اس کے تو ڈالیاں بھی ایسی نہیں ہونی چاہیے اس کے پھل بھی ایسے
بھی ہونے چاہیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ گھر پر وہ پھل نہیں آئے, وہ جس دن مرا اس دن اس کی تبلیغ بھی اس کے ساتھ دفن ہو گئی, جس دن وہ مرا اس دن اس کی تبلیغ بھی دفن ہو گئی. ہمیں اس سے فکر کرنی ہوگی, ہماری ذمہ داریوں میں یہ مبارک شہر کے ذریعے سے ہر ایک کو فکر کیا جاتا ہے کہ اپنے ذات سے قابو پر لے کر اپنی آمد سے متعلق قابو پر لے کر ہمارے اندر آ جائیں. اور تیسری جب ہے وہ ایک ایک انسان کا ہم ہندن بدن کرتے ہیں. یہ جو مندر کی محنت سے ہم کو سمجھایا جا رہا ہے نا, ہم اسے ایکسٹرا سوچ سمجھتے ہیں اس مہینے کے تین دن پر جاؤں گا سیدھے چار مہینے کے مہینے نا, یہ ایکسٹرا نہیں ہے. ہم اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی آدمی تم سے تک مومن نہیں ہوگا جب تک اپنے بھائی کے لیے وہ چیز پسند نہ کرے جو ہمیں لے کر. ہاں یہ ایکسٹرا چیز نہیں ہے, میری اپنی ماں سے رشتہ ہے تو میں اس خون کے رشتے کے لیے کتنا جنم لیتا ہوں. اگر میری بیوی بیمار ہو جائے میں اپنی زمین بیچ کر علاج کرواتا ہوں, گھر کے دیر بیچ کر علاج کرواتا ہوں, میرے باپ کے لیے میں روتا ہوں, ماں کے لیے روتا ہوں, بیوی کے. جیسے یہ سارے خون کے رشتے ہیں, ایک ہمارا ایک امت سے کلمے کا رشتہ ہے, کلمے کا رشتہ. اور اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں تمہارا اپنے نبی سے کلمے کا رشتہ وہ تمہاری ذات سے بھی پہلے ہے. ان نبی جو قولا بالمؤمنین من قبل, اے لوگوں تمہارے نبی کا رشتہ تمہارے باپوں کے ساتھ تمہاری اپنی ذات سے بھی پہلے ہے. اسی لیے آتے وہ صحابہ یہ کہتے تھے اے اللہ کے نبی علیہ السلام آپ پر ہمارا جان قربان, آپ پر ہمارا مال قربان. یا رسول اللہ یہ جملہ فرماتے تھے اے اللہ کے نبی آپ پر ہمارے ماں باپ قربان. یہ آدمی کب بول سکتا ہے جب اس آدمی کا حق سمجھے کہ میرے ماں باپ کے لیے سب قربان کر سکتا ہوں. کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے دین کی نصرت کا ہمیں حکم ہے اے ایمان والوں تم اللہ کے دین کے مددگار بنو. یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ, ہمیں جو اللہ کے دین کے مددگار بننے کا حکم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم اللہ کے دین کے مددگار بنو. یہ جو کلمے کے بندے میں ہم لوگ اپنی سطح سے آگے بڑھنے کی بات کہہ رہے ہیں کہ وہ اسی لیے کہ اگر یہ چیز وجود میں آ گئی تو اللہ کا دین دنیا میں پھیلتا جائے اور لوگ انسانیت کی ہمدردی ہوتی چلی جائے گی اور انسانیت جہنم سے جاتے ہوئے بچ جائے گی. اس سے ایک تو لوگوں کی ماحول بنے گا اور لوگوں کو صحیح رخصوے پر آنے کا موقع مل جائے گا. اگر محمد کے روزانہ ڈھائی گھنٹے کی محنت ہوتے رہے, روزانہ کی ڈھائی گھنٹے کی محنت, تو جو فکر ہماری ہے اور جو فکر ہماری مسجد والوں کی ہے ایک ایک گھر میں وہ چلی جائے اور اس کا نفع یہ ہوگا کہ پھر محلے کی فضا پاکیزہ بن جائے گی. اور اگر ہم نے محلے میں ڈھائی گھنٹے کی محنت کے ذریعے سے یہ فکر ایک ایک گھر میں نہیں بنی اور گھر والوں کو ہم نے متوجہ نہیں کیا تو ہمارا گھر اکیلا یہ ہماری مسجد کی فکر پر رہے گی تاکہ محلے میں بے دینی آئے گی. اور پھر ہم یہ سوچیں کہ محلے جانے اور محلے والے جانے تو یہ بھول جاؤ, وہاں جو چیز پیدا ہوگی وہ میرے گھر کو بھی نہیں ملے گی بلکہ اس سے آگے میری مسجد کو ملے گی. ارے بھائی دنیا میں اس سے بڑی مثال نہیں ملے گی کہ اللہ پاک نے سب سے پہلا جو مرکز بنا ماحول کیسا اثر کرتا ہے, ماحول کا اثر کیسا اثر ہوتا ہے. اللہ پاک نے سب سے پہلا جو ہدایت کا مرکز بنایا وہ بیت اللہ کو بنایا. اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ ان اول بیت وہ دیا لنا لذی بمکہ مبارکہ وہدا, ہم نے بیت اللہ کو ہدایت کا مرکز بنایا ہے تو وہ توحید ہوگی. لیکن ہمارے نبی علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ وہ گزرا ہے کہ جس نے اطراف سے کسی نے محنت نہیں کی تو اطراف کے فضا میں بت پرستی شروع ہو گئی. ہمارے نبی علیہ السلام کی بعثت سے 250 سال پہلے بت پرستی شروع ہوئی ورنہ اس سے پہلے بت پرستی نہیں تھی. وہ بت پرستی بڑھتے بڑھتے اتنی بڑی کہ بیت اللہ نہیں بچ سکا, وہ بت پرستی بیت اللہ کے اندر گھس گئی اور بیت اللہ میں ایک بت نہیں 360 بت بیت اللہ کے اندر آئے. بیت اللہ نہیں بچ سکا بیچارہ نے اطراف کے ماحول میں اس کو گندا کر دیا. تو جس گلی میں میں رہتا ہوں جس محلے میں میں رہتا ہوں اگر وہاں کسی پر محنت نہیں ہوئی اس محلے میں میرا ایک گھر بچ جائے گا. میری اور آپ کی مسجد سے حرم میں جا کر دیکھو جو قرآن ناچ کا گلا دیا کرتا ہے وہ وہاں کرتا ہے. ہماری مسجدوں میں دیکھو ممبئی کا کلیان رہتا ہے کہ جو ہمارے محلے میں قرآن سے وہ مسجدوں میں آ گئے. مسجد سے آنے کے آداب بھول چکے کہ جو چیز باہر ہوگی وہ اندر آ جائے. تو یہ زندگی کی محنت کو اپنا ہے سمجھو, روزانہ کی ڈھائی گھنٹے کی محنت, روزانہ گھروں کی محنت, گھر میں روزانہ کا تعلق کیا ہوگا 24 کلاک میں ہمارے بچوں کے کان پر اللہ رسول کی بات کا پڑھنا. اگر گھر میں تعلیم بھی نہیں ہوئی تو آپ سوچو 24 کلاک میں کیا میرے بچوں کے کان پر اللہ رسول کی کوئی بات پڑی ہے. اس لیے ہم ان چیزوں کو یہ نہ سمجھیں یہ گھر کی محنت, گھر کے تعلیم سے گھر کا ماحول بنے گا. گشتوں کی محنت کے ذریعے سے اور روزانہ کے ڈھائی گھنٹے کی محنت کے ذریعے سے ہمارے ماحول کا اپنا ماحول بنے گا. ہماری یہ چیز ابھی ٹوٹی ہوئی ہے, ڈھائی گھنٹے پوری مسجد میں ایک لگانے والا نہیں ملتا ہے. میں بھی مسجد میں پوچھنا نہیں جا رہا ہوں ورنہ اگر پوچھوں گا نا تو شاید 10 آدمی نہیں ملیں گے جو ڈھائی گھنٹے لگا سکے.
بیٹیوں کے اسباب اتنے بڑھتے چلے جا رہے ہیں کہ نہ پوچھو بات. ہم کو اللہ نے محنت دی ہے, ہم اس کو اپنی عادت کے قسم میں دو نفع ہوں گے, ایک تو ہمارے علاقے کا ماحول بنے گا اور دوسرا ہم بھلائی کے اردو میں آنے کے بجائے ہم چلے جائیں گے کہ میں چلے بنوں گا, ایسے ماحول میں اللہ کے نبی علیہ السلام کی امت کے سنبھل لے گا. ہاں اس لیے یہ افطار اجتماع تم رسم نہ بنائے. ماشاء اللہ مجھے بات بہت مشہور آج آپ کے مجمع کو دیکھ کر کہ ماشاء اللہ آپ کے گھر سے اتنے سارے پہنچتے ہو آپ کے افطار اجتماع میں, پتا ہو کون سی جگہ ہو جاتے ہیں رسم بن گئے افطار اجتماع. بس تھوڑا سا 50 کا مجمع ہوتا ہے, 50 کا مجمع اس کو دکھ نہیں بنایا, گھر ہفتے ہم اہتمام سے آئے ہفتوں میں ہفتہ وار اجتماع میں, کیونکہ ہفتہ وار اجتماع اپنے فکروں کو تازہ کرنے کا دن ہے. ہم جس زندہ داری کے اندر جی رہے ہیں, ہم جس دنیا میں رہتے ہیں, وہاں ہماری وہ فکر ڈر جاتی ہے اور ڈھیلی بڑھ جاتی ہے. ہمارے نبی نے فرمایا کہ تمہارا ایمان میلا ہو جاتا ہے, ایسے میلا ہوتا ہے جیسے تمہارے کپڑے میلے ہو جاتے ہیں. تو ہمارا بھی وہ ہم سے تازہ نہیں ہے, ہمیں اس کو تازہ کرنا پڑے گا. اس طرح کی مہینے سے ہم اندر تازگی پیدا کرتے ہیں. اپنے ہفتہ وار اجتماع کو مضبوط بناؤ, اپنے پوری پوری مسجد پر جمع کرائیں تاکہ یہاں فکروں کا وہ مذاکرہ لے کر جائیں, وہی ہمارے ہفتے بازو بنیں گے. اپنے نئے مجمع کو لے کر آؤ تاکہ اپنا نیا مجمع ان فکروں کے مذاکروں میں شریک ہوں, تاکہ ہماری مسجد کے فکروں میں وہ ہمارے معلوم بنے اور یہاں ان فکروں کو لے کر جائیں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ صحابہ میں پہلے دن میں اللہ کے نبی علیہ السلام کے پردہ فرمانے کے بعد صحابہ ہر ہفتے شب جمعہ میں جمع ہوتے تھے اور نبی علیہ السلام والی باتوں کو دوہرا دیتے. کیوں؟ تاکہ مجمع ان باتوں پر باقی رہے. ہم اس کو سختر ہی نہ بات کرنے والا کوئی بھی ہو, یہ میری کتنی بڑی ضرورت کی چیز ہے. اپنے ہفتہ اور اجتماع کو ہم مضبوط بنائیں, اپنے محلے کے کشتوں کو ہم مضبوط بنائیں, کہ اس سے محلے کے لوگوں میں یہ فکریں بھرنی ہیں. اب ہم نے اس کا مدعا کر دیا, کشتوں میں ہم سے نہیں ہو پائیں گے, ہم اپنے رہ گندوں کو مضبوط کرائیں. اس کے ذریعے سے محلے کے گھر گھر میں وائرنگ ہو جائے گا. جو مسجد سے ہم فکر چلانا چاہتے ہیں کہ گھر میں پہنچے, ابھی ڈھائی گھنٹے لگانے میں ہماری کمزوری ہو گئی, نتیجے میں ہمارے سارے تقاضے ہو گئے, کیونکہ سارے تقاضے لوگوں سے جڑے ہوئے ہیں. بھائی دہلی کی جگہ سے لوگ جائیں گے, چلوں میں لوگ جائیں گے, چار مہینے میں لوگ جائیں گے, جب ڈھائی گھنٹے ہی نہیں لگیں گے تو آپ مجھے بتاؤ وہ لوگ ان کیسے ان تقاضوں پر آنا چاہیں. اس لیے گزارش ہے, اللہ نے اس قسم کے زمانے میں ہم کو منتخب کیا ہے, ہمیں چھانٹا ہے, اللہ نے ہمیں چنا ہے, ہم اس کے صدر کریں اور ہم اس دنیا سے انسانوں کو کہاں کر جائیں باہر نہیں مارا ہے. بڑا محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ دنیا سے لوگ باہر نہیں مرتے ہیں, باہر اکیلے چور اکیلے مر گئے, ہم باہر نہیں مرے, ہزاروں انسانوں کو کما کر مرے, کما کر مرے کہ میری طرف سے بھی کیا کر سکتے ہیں, یہی کام آئے گا, یہی کام آئے گا. آپ تو آپ کو باقی بدو صاف ہوں اس دورے میں پتا نہیں کہتے کہتے درندر آئے ہوں گے, جب ان کی قبر پر جا کر دیکھ لو تو اس پاتیا پڑھنے والا بھی نہیں ہوگا, ان کے بچوں کو بھول چکے ہوں گے, پراپرٹیاں تقسیم ہو گئی ہوگی. لیکن جو اس بڑودہ ضلع میں تبدیل کے بیج ڈال کر گئے یا دینداری کے بیج ڈال کر گئے, اب ہم ان کو اشارے ثواب کریں گے نہ کریں, اب یہ سارا ان کے کھاتے میں جا رہا ہے. پتا نہیں کیسے جاتے لوگ چلے گئے, کوئی یاد نہیں کرے گا. اس بچے کا خوش ہو کہ کتنے ہیں جن کو اپنے پردادا کا نام یاد ہے, ان شاء اللہ دس ٹکا روپا نہیں نکلے گا. کتنا رکھا مجھے جس کو دادا نہیں پر دادا کا نام یاد ہو, ایسے 10% لوگ نہیں لیں گے. حالانکہ اکثر مجمہ پر دادا کے گھر کو واپس آئے, پر دادا کی پراپرٹی واپس آئے. بھائی دادا کے پاس پر دادا کے پاس سے آئی تھی, اور دادا کے پاس سے بابا کے پاس آئی, بابا کے پاس سے ہمارے پاس آئی, لیکن وہ پر دادا کو رکھتے نہیں ہیں. تو ہم کو کون رکھے گا؟ اپنی خود اگر ہم نے فکر نہیں کی تو ہمیں کوئی بخشش کرنے والا نہیں ہو. تو یہ بڑی کمائی کر رہے ہیں. مولانا حضرت علی فرماتے تھے لوگوں کو متوجہ کرنے کو تم معمولی نہ سمجھو. پھر حضرت مثال دے رہے تھے کہ آپ نے اپنی ذات سے کتنا بھی بڑا مزل مل جائے, اگر اللہ کے نام سے یہ بات پوچھی گئی کہ بتاؤ کہ تم جو کر کے آئے یہ کتنا کر کے آئے, تو ہم دعویٰ نہیں کر سکتے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا جتنا تم نے کہا وہ سب کر کے آئے. اور اگر یہ دوسرا سوال دے رہا کہ کس کے لیے کر کے آئے تو ہم فیل ہو جائیں گے. جتنا ہو رہا ہے ہمارا کوئی عمل ریا سے دخل نہیں, کوئی استعمال سے دخل نہیں, کوئی شہرت ہر آدمی شہرت چاہتا ہے. اب تو شہرت کا ہے تو چلا ہے ایڈورٹائزر کی حد ہوتی ہے کہ پتہ نہیں کیا سے کیا, کہ تھوڑا سا کوئی مسجد بناتا ہے میرے بابا کا نام لکھ دو, کوئی اللہ کے لیے رکھنے کو نہیں جانے کہ بابا بناتا ہے. جو میرے والا کسی کو شریک اپنے عمل میں کرے گا میں اس کو جہنم کے حوالے کروں گا. کہ سب چیزوں میں ریا داخل ہوتی جا رہی ہے. ایسے ماحول میں اگر یہ سوال ہو جائے کہ بتاؤ کہ ایسا کر کے آئے تھے تو شاید میرے جیسا تو خالی ملے گا, کتنا کر کے آئے وہ بھی 100% نہیں ہوا, کس کے میں کس کے لیے کر کے آئے اس میں بھی میں کر. اگر فرماتے تھے اپنے آواز کو ٹھیک کرتے ہوئے لوگوں کو لگانے کو معمولی نہ
کیوں فرماتے تھے کہ اگر تم ایک نئے آدمی کو لائے اسے کچھ خبر نہیں ہے مسجد میں لا کر اس نے کھڑا کر دیا وہ تمہارا دیکھا دیکھی نماز پڑھ رہا ہے قیام تم کو دیکھ کر کر رہا ہے رکوع دیکھ کر کر رہا ہے سب کچا کچا اس کو آتا ہی نہیں ہے اس کو کچھ آتا ہی نہیں ہے حضرت فرماتے تھے جس کے ان سارے کچے عملوں کو اس کے کھاتے میں کچا لکھا جائے گا پر جو لایا اس کو محنت کر کے اس کے کھاتے میں پکا پکا لکھا جائے گا کیوں کہ جو بھی آدمی دوسرے پر محنت کرتا ہے سب بتاؤ اس کو پکے پر پکا بنانے کی نیت سے کرتا ہے یا کچا بنانے کی پکا بنانے تو اس نے تو کچا کیا اس کے کھاتے میں وہ کچا جائے گا لیکن اس کو میں تو پکا بنانے کی نیت سے لایا ہوں تو میں پکا میرے کھاتے میں اس کا کچا عمل پکا لکھا جائے گا اس لیے شیطان کو سب سے زیادہ جو عداوت ہے وہ دعوت ہے ارے وہ کہتے ہیں یہ دعوت کی وجہ سے نہ لگے کیوں کہ یہ اپنا اپنا کر لے مزہ کیوں والا نہیں یہ تو اپنے پیچھے ہزاروں لوگوں کو چھوڑ کر مرے گا کتنا وہ اس کو دیکھا تھا نہیں وہ اس کو اسی لیے ہم کو وہ معذور کر دیتا ہے یہ تبلیغ کا کرنا تبلیغ کا کام تو کرنا ہے تو میرے گھٹنے کام نہیں کرتے تبلیغ کا کام تو کرنا ہے تو مجھے شوگر ہو گئی ہے تبلیغ کا کام تو کسی نے تو جانا ہے پر میرے کو پریم وہ سارے کام کرتا ہے تبلیغ کے علاوہ لیکن سارے ادھر کو تبلیغ میں گنوا دیتا ہے تو ہم اس کے ادھر میں نہ آئیں جس پتہ پر اس سے آگے جائیں احتمام سے ہمارے کیا کیا ملنے لگے ہیں اگر ایک ساتھی کا کیا ملنے لگے نا تو وہ ایک ٹیم کو لے کر کیبنی میں جائے گا اس کے ساتھ 10-15 آدمیوں کا ذہن بنائے گا جب وہ چرنے لگا کر آئے گا یہی اس کے ہاتھ سے بازو بنیں گے وہ دنیا سے گیا اس کے ہاتھ سے تیار ٹیم پیچھے کام کرے گی جس کے ہاتھ سے تیار ٹیم پیچھے کام کرے گی وہ تو چلا گیا لیکن اب جو ٹیم کام کر رہی ہے وہ اسی کے کھاتے میں جائے گی اس لیے ہم ایک بڑا چاندنی نہ لگائیں وہ اوپر چاندنی چاندنی لگائیں کیسے لگائیں ذرا زور سے بولو ذرا زور سے بولو ذرا زور سے بولو اوپر چاندنی چاندنی لگائیں اس سے کیا ہوگا ہوتا ہے ہمارے ہاتھ میں ہزاروں لوگ تیار ہو جائیں کتنے لوگ ہزار چار چاندنی لگائیں تاکہ ہمارے ہاتھوں ہزاروں لوگ تیار ہوں جس دن ہم دنیا سے جائیں نا تو ہزاروں کام کرنے والا مجمع چھوڑ کر رہے ہیں ابھی ہمارے شہر میں تھوڑے دنوں پہلے یاد کا انتقال ہوا 54 مرتبہ چاندنی لگا کتنے مرتبہ 54 تو ابھی میں دیکھتا ہوں ہمارے گوڑا شہر میں جتنے کمرے میں لگے ہوئے ہیں اکثر کا ان کے ساتھ کچھ نہ کچھ وقت ضرور ہو رہا ہے وہ سب قبر میں جا کر سو گئے اب ہمارے ضلع میں جتنا کام ہو رہا ہے وہ سب میں انہوں نے اپنا شہر ڈال دیا وہ سب سے ان کا بھاگ ہو گیا ہو سکتا ہے ان کے چھوکرے پوترے یاد کرے کہ نہ کریں پر روحانی چھوکرے پوترے بہت شور کر گئے تو آپ سب بھی طے کرو کہ ہم انشاءاللہ اپنی زندگی کے شعبوں میں بھی دل داخل کریں گے بچوں کے بھی فکر کریں گے اور انشاءاللہ بہانوں کے نہیں مریں گے ہم بھی انشاءاللہ اپنے کام کرنے والے چھوکرے پوترے چھوڑ کر مریں گے بھائی سب نیت کرتے ہو کون سا نیت کرتا ہے کہ بہان بھی نہیں مریں گے بہان جانتے ہو کس کو کہتے ہیں ارے بہان جانتے ہو کس کو کہتے ہیں ذرا مجھے دوہراؤ کس کو کہتے ہیں اکیلے سے مر گئے مر گیا مردود نہ فاتحہ نہ درود ختم ایسا تھوڑی مریں گے کام ہزاروں چھوکروں پوتروں کو روحانی اولاد چھوڑ کر مریں گے جو ہمارے پاس کام کرنے والے ہیں ہم اکیلے مرنے پر راضی نہیں ہیں اچھا اپنا اپنا کر کے اکیلے مرنے پر کون کون راضی ذرا بتاؤ گے تو سب طے کرو ان شاء اللہ ہزاروں لوگوں کو کام کرنے والے چھوڑ کر مریں گے کون کون لے سکتے ہیں اس کے لیے کیا کریں گے اس کے لیے کیا کریں گے ذرا زور سے بولو دوسرا چھاپڑی چڑھنے لگے لگاؤ گے ان شاء اللہ کون کون لگائے گا کون کون لگائے گا اچھا اس مجھے میں کون خوشی پتہ جو کہتے ہیں انشاءاللہ اس کی شروعات میں 2023 سے کروں گا اس کی شروعات کہاں سے کروں گا بولو 2023 میں انشاءاللہ میں کیا مجھے نہیں جاؤں گا جاؤ گے انشاءاللہ ارے بھائی جاؤ گے کون کون جائے گا ذرا میں جاؤں گا ماشاءاللہ اور 2023 میں ذرا کھڑے ہو کر مفتی ارادے اللہ کو بتا کہ اللہ کا کام تیرا کام کرنے کا ارادہ کرتے ہیں جو 2023 میں جائے گا وہ اللہ کو تیرا دے بتاؤ اللہ کو تیرا دے بتاؤ آج فرشتے تمہارے نام لکھ کر اللہ کے وہاں جانے چاہیے کہ یہ وہ جو طے کر رہے ہیں کہ ہم اکیلے مرنا نہیں چاہتے اور کہ 2023 میں انشاءاللہ ہم اللہ کے وہاں جائیں گے اللہ کے راستے میں جائیں گے اور کھڑے ہو جاؤ جس کے دل میں ذرا بھی بات آئی ہے وہ اس کو اللہ کی طرف سے سمجھے کہ میرے دل میں بات نہیں آئی ہے میرے اللہ نے میرے دل میں بات ڈالی ہے میرے اللہ نے میرے دل میں بات ڈالی ہے میرے دل میں بات آئی نہیں ہے میرے اللہ نے میرے دل میں بات اور جس کے دل میں نہ آئے وہ مانگے کہ اللہ تجھے میری کوئی ضرورت نہیں مجھے میری ضرورت ہے اللہ تجھے بہت مل جائیں گے مجھے دوسرا اللہ ملنے والا نہیں ہے اے اللہ تمہیں میرے ہزار بندوں کو تفیق دی ہمیں بھی تو خیر دکھائے اللہ کے ہم آپ کی زیارت کریں گے ہمیں ثواب ملے گا
لیکن اچھے ہمارا کوئی طرح کھڑے رہو اور کھڑے ہو جاؤ کہ ان شاء اللہ ہم کو بولا پیج پہ جانا ہے اس کے شرا بولا پیج پہ جانا ہے اور ہم انسانوں کو کما کر کریں گے بولو کس کو کما کر کریں گے ذرا بولو سے بولو بیٹھے بیٹھے کمائیں گے سنے ہوئے کمائیں گے اور دیکھو کون ہمت کر رہے ہیں اور دیکھو کون ہمت کر رہے ہیں کہ ہم 2023 میں جائیں گے اور تو وہی مت ماشاء اللہ بہت مبارک اور دیکھو وہاں کھڑے ہو رہے ہیں اپنے آپ کو اللہ سے قبول کرو اللہ سے ایک آواز آپ نے کسی کی ضرورت نہیں ہمیں آپ کی ضرورت ہے اے اللہ آپ کو تو بہت مل جائیں گے ہمیں اللہ نہیں ملنے والا اللہ یہ ہے جتنا ایک دوسرے کو ملے گا ہاں اپنی طلب اللہ کو بتاؤ ابھی اپنے پروفیشنل نیت طرح میں کھڑی نہ کرو پھر کوشش میں رکھ جاؤ شیطان نیت نہیں کرنا کوئی نیت کرے گا تو پھر کوشش بھی کرے گا جی چھ مہینے بات ہے ابھی ایک بار وہی چل رہا میں سب ہمارا کیا ٹھنڈا نرم اور دن بھی تو آپ کے آنے کا انتظار ہو ایسا نہیں کیوں آئے تو پتا نہیں کون آئے گا ہاں ابھی ایسا مجھے کہنے لگے کہ وہ آتے ہیں تو آپ کو ڈر لگ جاتا ہے پتا نہیں کیا لے کر آئے شوہر گھر کا تو اس کی ماں کہہ رہی تھی اس کے آنے سے ہم کو ڈر لگ جاتا ہے پتا نہیں کیا لے کر آئے گا گھر جاتا ہے ہم کو ڈر لگتا ہے تو آپ ایسے نہ بنے آپ یہ طے کرو اپنے بیوی کو اپنے فکروں میں ہم شریک کریں گے اس کے لیے اس کو تعلیم میں بھی شریک کرو اور موقع ملے اس کو لے کر آپ سمجھنے کر جاؤ اور بچوں کو پیار محبت سے پیار محبت سے کور کر دو کرو گے نہیں جانا اور اس بچوں کے لیے ماں کو کور کر دو اللہ کے نبی کرم کتنا پیار دے دیتے ہیں اور امی جان کا نام تھا عائشہ تو یہ فرما دیتے ہیں یا حمیرہ یہ فرما دیتے یا حمیرہ گلاب نو گھوٹو گلاب ہوتا ہے نا سرخی کے مائی یا حمیرہ پیار سے بول دیتے ہیں ہوتے ہیں دنیا میں لوگ محبت نہیں دیتے ہیں ہمارے دنیا محبت نہیں کر دیتے ایسے دل بھی دیتے ہیں ٹون بدل کر لہجے بدل کر رڑ پھڑ کر وہ بزرگ بننے والے ہیں تو وہ بزرگ نہیں بنتی تو ہمارے گھر برباد نہ ہو اس کے لیے گھر کے پتا نرم بنا کر اپنے بچوں کو سنبھال لیں کرو گے ان شاء اللہ اپنی بیٹی کو اس کو کتنی محبت دیتے تھے اللہ کے اندر قرآن گھر میں ہے بیٹی فاطمہ پڑوس میں رہتی تھی جب وہ ملنے آتی تھی دوسروں اپنے بستر سے کھڑے ہو جاتے تھے اور اس کا دروازے تک اس کو رہنے جاتے تھے اور جب لے کر آتے تھے اپنے بچھونے پر اس کو پہلے بٹھا لیتے پھر بعد میں بیٹھتے تھے اس کے ہاتھ میں یہ محبت کیوں بوسا لیتے تھے روز اللہ کے نبی یہ کام کرتے تھے اور ہمیں حکم کیا تم بھی اپنے بچوں کا اکرام کرو اکرم مولا لکم تم اپنے بچوں کا اکرام کرو تو ہم اکرام کر کے بچوں کو سنبھال لیں گے ورنہ میں نے کہا نا اگر تم نے دوست بنا کر اپنے بچوں کو نہیں سنبھالا تو باہر بہت لوگ ہیں جو ہمارے بچوں کو دوست بنا کر برباد کر دیں گے اس لیے سب طے کرو کہ ان شاء اللہ گھر میں دوست بن کر رہیں گے کیسے بن رہیں گے خوب باتیں نہیں کریں گے اور جس ماں سے بچے بنتے ہیں اس ماں سے خوب لڑائیں گے ڈرو گے ان شاء اللہ ارے بھائی ڈرو گے ان شاء اللہ نہ ان شاء اللہ نہ ماشاء اللہ لڑ رہے ہی نہیں ہے ٹھیک ہے ان شاء اللہ چلو ٹائم ہو گیا بولو کر سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين